صاحب نے مطلب فرمایا کہ کوئٹہ سے بارن کے بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. فرمایا کہ نجی مصروفیات کے بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. آئے رخصت منظور کی جائے. رخصت منظور ہوئی. سے قاصر رہیں گے. اوکے جی رخصت منظور منظور کی جائے. کوئٹہ سے بارن کے بنا آج کی نشست میں شرکت کرنے سے قاصر رہیں گے. بہت سارے ہمارے عذرا عکس اس کے بعد پوائنٹ آف آرڈر میں وزیر صاحب کی درخواست میں ان رخصت کی درخواست رولز ہے کہ ایک مسلسل وہ رخصت پہ ہے. عذرا رخصت پہ ہوتے مسلسل یہاں ہمارے سوالات ہوتے ہیں اپوزیشن کی جانب وہ جواب کون دے گا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں پوری جو اس پہ اقتدار ہے ساری سیٹیں خالی پڑی ہے. تو اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ ان کو کوئی دلچسپی نہیں عوام سے. عوام سے اگر دلچسپی ہوتی تو کوئی بندہ تو حاضر ہوتا. تو یہ کیسا رخصت کی درخواست آپ بیٹھ جائیے. رخصت کی درخواست پر کیا طریقہ کار ہے؟ صحیح بیٹھ جائیے. نہیں نہیں سارے نہیں یار شاید آ رہے ہوں گے. نواب محمد حسن بند کرنے کی درخواست کی. ایک منٹ میں حاجی عبد الواحد صدیقی صاحب نے نجی ماسکانی سر متفرق کر نجی مصیبت کو نائز سے شرکت کرنے کا سر آئیں گے. رخصت منظور کی جائے. مولانا نور اللہ صاحب نے نجی جی میڈم آپ اور وہ ہے بلوچستان یونیورسٹی. پوائنٹ آف آرڈر ہونا چاہیے. پوائنٹ آف آرڈر مینز پوائنٹ آف آرڈر. میں پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کر رہی ہوں اور وہ یہ ہے جی ایک منٹ کچھ درخواستیں رہ گئی محترمہ رخصت منظور کی جائے. مستر ربی رخصت منظور ہوئی. ڈاکٹر ربابہ نے مجلس محترمہ بی فریدہ بی بی نے نجی مصفیات کو میں نے آج کے نشست سے رخصت منظور کرنے کی درخواست کی. رخصت منظور ہوئی. یہ ایک ایسا امپورٹنٹ ایشو ہے جس پہ میں بات کر رہی ہوں. اس سے بہت کو بھی ہیں اور گورنمنٹ کو بھی ہیں. میں ایز اے سنڈیکیٹ ممبر ہوں بلوچستان یونیورسٹی کی, لیکن اب تک کیونکہ کافی میٹنگز وہاں پر ہو چکی ہیں جو مجھے انفارم نہیں کیا گیا نہ بلایا گیا ایز اے نمائندہ یہاں اسمبلی کا. تو ایسے بہت سے مسائل ہیں جو مجھے اپوزیشن نے ریٹن میں بھی دیے ہیں کہ ان کے اسٹوڈنٹس کے ٹیچرس کے ہمارے بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جو ان سے ریلیٹڈ ہیں لیکن ہم سے چھپا کے منٹس میں وہ چیزیں بائی پاس کی جا رہی ہیں. تو برائے مہربانی اس فلور پہ میں ریکویسٹ کرتی ہوں کہ وی سی کو پابند کیا جائے کہ وہ یہاں پر آئیں اور اپنے اس کی وجوہات بیان کریں کہ وہ ہمیں کیوں نہیں وہاں بلوا رہے اور ان ایشوز پہ ہماری امپورٹنس کیوں نہیں ہے جبکہ ہم پبلک کے نمائندے ہیں اور ان کی تمام یہ جو پرابلمس ہیں ان کو دور کرنے کے لیے ہم وہاں پر موجود ہیں. جب سرکاری سارے بیٹھیں گے تو وہ اپنے حق میں فیصلہ کریں گے. جب ہم جائیں گے تو ہم عوام کے مسائل دیکھیں گے. وہاں پر اسٹوڈنٹس کو کون سے مسائل درپیش ہیں, ٹیچرس کو کیا پریشانیاں ہیں,
اور خاص طور پہ خواتین کو, وہاں جو فیمیل ٹیچرز ہیں ان کو بہت سی مشکلات ہیں, جن کا کم از کم میں وہاں نمائندگی کرنا چاہتی تھی لیکن مجھے نہیں بلایا گیا. اس پہ پلیز آپ اس حوالے سے تحریک لائے, باقاعدہ تحریک لائے, چونکہ پوائنٹ آف آرڈر جو جتنے اس کے خلاف کے میرے خیال میں یہ کاروائی شروع کر دی, آپ لوگوں کے ایجنڈے ہیں, رجسٹر صاحب کو بلایا جائے اور ان سے آپ کی سربراہی میں ہم دوست کچھ سوالات بھی کریں گے جو میڈم نے کہی ہم اس کی تائید. اس موزز ایوان کی توجہ ایک بہت ہی اہم مسئلے کی طرف پوائنٹ آف آرڈر پہ کھڑے ہو کے دلانا چاہ رہا ہوں. پوائنٹ آف پبلک یہ اسی کا ایک حصہ ہے جناب والا, کیونکہ آج اسمبلی کا ہمارا لاسٹ ڈیٹ ہے, پھر یہ رہ جائے گا اور جب تک بہت دیر ہو جائے گی. تو جناب والا یہاں پہ پچھلے کچھ دنوں سے کوئٹہ شہر میں بلکہ 80% کوئٹہ کی تمام سڑکوں کو توڑا گیا ہے. وہ ایک کمپنی ہے جو کوئی کیبل بچھانا چاہ رہی ہے اور اس کو ایڈمنسٹریٹر میونسپل کارپوریشن کی طرف سے بھی نوٹس جا چکا ہے, ڈی سی نے بھی اس کو لیٹر لکھا ہے, لیکن وہ اتنا زوراور ٹھیکہ دار ہے کہ جو روڈ کٹنگ کی فیس ہے وہ جمع کیے بغیر اس نے 80% کوئٹہ شہر کو جو ہے وہ کھنڈرات میں تبدیل کر دیا ہے. اور یہ میں آپ کی توسط سے میری گزارش ہے جو ارباب اقتدار ہیں ان سے کہ سمپل ایک لیٹر ان کو ایک لیٹر دینا کافی نہیں ہے, اس کے سامنے آپ دونوں میں سے اس کے سامنے جو ہے وہ رکاوٹ کھڑی کی جائے اور اس سے کم سے کم جو روڈ کٹ جو طریقے کار ہے اس کے مطابق کہ روڈ کٹنگ بغیر اجازت اس نے 80% کوئٹہ شہر کو کندر بنا دیا. آج اس حوالے سے میٹنگ بھی تھی آپ دونوں میں سے ایک ہوئی تھی اور انہوں نے سارے ڈاکومنٹس لائے اور انہوں نے باقاعدہ جمع اسپیکر صاحب انہوں نے پیش کیے اور اس میں بتایا گیا کہ یہ کیا ہوا تھا اور اس کو انہوں نے جس ٹائم چیف انجینئر کو انہوں نے اپلیکیشن دی تھی کہ جی ہم کوئٹہ میں اس طرح سے اس روڈ کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں, تو ان کو این او سی دی گئی تھی اور اس این او سی میں کچھ روڈ اس میں مینشن تھے اور اس کے بعد جب اعتراض میں نے کیا یا دوسرے ممبران نے کیا کہ بھائی یہ کھدائیاں ہو رہی ہے اور اس کے بنائے گا کون اور بارشیں بھی چل رہی تھیں, تو اس کے بعد جب سروے دوبارہ کرایا گیا ہے تو اس میں وہ اماؤنٹ زیادہ بن رہی ہے, تو وہ ایک ٹیکنیکل ایک فالٹ تھا جو اس کو پکڑ لیا ہے. اب ہمارا انشاءاللہ اس سے بات چیت یہ ہوئی ہے کہ یہ دوبارہ ٹھیکیدار بنائے گا یا وہ پیسے جمع کرے گا, تو وہ اس پہ ہو گیا انشاءاللہ فیصلہ ہو گیا اس کے اوپر. سر اس میں سب سے پہلے میرے حلقے میں یہ کام کیا گیا, اس میں اتنے گڑھے ہیں جو بارشیں ہوئی اس میں ہمارے کتنے قیمتی جانے اس میں تکلیفیں ہوئی, اس میں موٹر سائیکل والے گرے, اس میں خواتین گرے. صحیح سیکرٹری صاحب, اگر آپ آج اجلاس ہوا اس حوالے سے اگر آپ مطمئن نہیں ہیں تو پھر سیکرٹری صاحب سے کہہ دیجیے کہ متعلقہ بند کر رہے ہیں, نہ وہ روڈ بند کر رہا ہے, جمع کر رہا ہے. اس نے صرف 40 لاکھ روپے جمع کیے جبکہ اس کے جو ڈیوز ہیں وہ کروڑوں میں ہیں اور اس کو بار بار ڈی سی کی طرف سے نوٹس کیا ہے, اس کو جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹر میٹروپولیٹن سے نوٹس کیا ہے, اس کو گورنمنٹ کی طرف سے نوٹس کیا ہے. میں ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ اتنا زوراور ہے اور تو گورنمنٹ کی مشینری کہاں ہے؟ لانگو صاحب آج وہ ایک ٹھیکہ دار ان سے ہینڈل نہیں ہو. صبح آج بحث بھی ہمارا لائن آرڈر کے حوالے سے ہے, ان سے اگر ایک ٹھیکے دار قابو میں نہیں آتا تو وہ اس صوبے کی لائن آرڈر کو کیا خاک مینٹین کریں گے جناب والا؟ آج اس حوالے سے اجلاس ہوا تھا, اجلاس میں ایک پوائنٹ آف آرڈر پہ ہوں. بہت کوئٹہ شہر میں آپ کو پتہ ہے کہ پانی کا بہت بڑا ایشو جا رہا ہے اور جو ڈپارٹمنٹ ہے اکثر ٹیوب ویل وہ ڈسکنیکٹ ہوئے ہیں وابڈا کی جانب سے, اس کے اوپر لاکھوں روپے کے مختلف ٹیوب ویلس کے اوپر ان کے یوٹیلیٹی بلس ہے وابڈا کے, وابڈا نے کاٹ دیے ہیں. اور ہم متعلقہ جو ڈپارٹمنٹ ہے ان سے ہم نے بارہا کہا ہے کہ خدا را آپ کم از کم یہ ٹیوب ویل جو ڈسکنیکٹ ہے جو عوام کو پانی دے رہا تھا اب وہ پانی نہیں دے رہا ہے, کائنڈلی اس کو دوبارہ بحال کر دے. یہ تمام کوئٹہ کا ایشو ہے, جتنے بھی یہاں کوئٹہ کے ایم پی ایس بیٹھے ہوئے ہم سب کا ایشو ہے. لوگ آ رہے ہیں پانی نہیں ہے, ایک جانب پرائیویٹ ٹینکر مافیا ہے ان کی جو ہے نا وہاں پر وہ پھیلی ہوئی ہے, دوسری جانب جو سرکاری ٹیوب ویل ہے وہ بند پڑے ہوئے ہیں اور تو یقیناً اس طرح کوئی 200 کے قریب ٹیوب ویل تھے. ہم نے کوشش کی کہ اس کو واسا اینڈ اوور کرے,
واسا ٹیک اوور کرے اور واسا اپنی تحویل میں لے لے یہ ٹیوب ویلز. لیکن اب تک وہ میٹنگ بھی ہوا, وہ میٹنگ بھی بے سود رہا. تو کائنڈلی آپ بھی کوئٹہ کے ایم پی اے ہو, اس حوالے سے کوئی اسٹرکٹلی اقدامات اٹھانے چاہیے کہ وہ 200 ٹیوب ویل جو پڑے ہوئے ہیں وہ ٹیوب ویل کم از کم والا واسا اپنی تحویل میں لے لے. صحیح ہے, آپ بیٹھ جائیے. اس حوالے سے اگر کوئی تحریک لائی جائے تو جس میں تک گئے ہم نے 12 اسمبلی کے فلور پہ کہا ہے کہ لوگ پانی سے ہم بول پڑے, منسٹر صاحب تھے انہوں نے کہا, لیکن سب وعدے جو ہے نا وہ سدا بسہرا رہے. اب اگر اس طرح جائیں گے تو پھر ہمارا موضوع پھر رہ جائے گا. اسی زہرے صاحب کی بات کو آگے لے جاؤں گا. اس میں ملک صاحب کی طرف سے ایک باقاعدہ تحریک آئی تھی, اس تحریک پہ بحث ہوئی, وہ باقاعدہ قرارداد کی صورت میں اس معزز ایوان نے اس کو پاس کیا, یہاں پہ منسٹر فینانس صاحب نے اس کی یقین دہانی کروائی, قائد ایوان صاحب بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے یقین دہانی کروائی, منسٹر فینانس نے فلور آف دی ہاؤس ہمیں اس بات کی شورٹی دی کہ وہ کل پرسوں تک جو ہے واسا کو جو پیسے ریکوائر ہے ٹیوب ویل ٹیک اپ کرنے کے لیے وہ ریلیزز بھی کر دیں گے. لیکن افسوس کے اس ایوان میں کی جانے والی کسی بھی بات کی اس طرح جو ہے وہ ہم لاج نہیں رکھتے یا یہ ایوان کو ہم اس طرح اہمیت نہیں دیتے. صحیح. تو اس پہ آلریڈی ساری چیزیں آ گئی, آپ رولنگ دیکھیں, واسا والے جو ہے ان کو ٹیک اپ کر لیں اور گورنمنٹ جو ہے ان کو فوراً ان کو پیسے ریکوائرڈ ان کو ابھی ابھی ہماری کمیٹیاں بھی فعال ہو گئی ہے انشورنس کمیٹی کے حوالے اس کو آلریڈی یہ چیزیں تھیں, آپ صرف ایک سمپل رولنگ دے دیں اس پہ. قائد تاکہ وہ کمیٹی بیٹھے اور جو متعلقہ وزیر کہنے تو میرے پاس آپ لوگ اس حوالے سے تحریک لا کے رمضان شریف ہے جناب والا, ہم چاہتے ہیں کہ یہ میٹنگ پہلے ہو اور لوگوں کو رمضان شریف میں کوئی تکلیف نہ ہو. قائد اعظم اختلاف ملک سکندر صاحب. الرحمن الرحیم. آج چونکہ موضوع بحث بلوچستان میں حالیہ بارشوں سے ہونے والے نقصانات اور بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال, بارشوں سے تباہ کاری کا تو شاید آپ سارے گواہ بھی ہیں. کئی علاقوں میں ڈیمز ٹوٹے ہیں, لوگوں کی زمینیں زیر آب آئی ہیں, لوگوں کے مکانات گر گئے ہیں, روڈ پانی میں بہہ گئے ہیں. تو ہمارے لیے جو سب سے بنیادی چیز ہے وہ یہ ہے کہ ان نقصانات کا اس وقت ایک مکمل جائزہ ہاؤس میں ہونا چاہیے تھا اور اس پہ بحث کے لیے اور اس کی ان نقصانات کے مداوا کے لیے کوئی طریقہ نکال لیا جاتا, لیکن ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا گیا. اکا دکا لوگوں کو جنہوں نے بر وقت رسائی کی ان کو تو کچھ ملا, بعد میں یہ تفصیل ابھی تک نامعلوم ہے. حالانکہ پورے بلوچستان میں ہر ضلع میں ایسے حالات سے نمٹنے کے لیے اور ان کے رپورٹ حاصل کرنے کے لیے انتظامیہ موجود ہے, حکومت کے ذمہ دار لوگ ہر ڈسٹرکٹ میں ہر تحصیل میں موجود ہیں. تو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ ساری تفصیل سر عام کی جائے, اور پھر کچھ ایسے معاملات ہیں جو مستقل حل طلب ہیں اس کے بارے میں بھی سوچا جائے. اب تک ایسی کوئی کاروائی نہیں ہوئی ہے. جناب چیئرمین, یہ دنیا کا ایک مسلمہ اصول ہے کہ معاشرے میں
اس وقت تک استحکام نہیں آتا یا ریاست اس وقت تک مستحکم نہیں ہوتی جب تک لا آف لینڈ کی مکمل امپلیمنٹیشن نہ ہو اور عدل کا برتاؤ مکمل طور پہ کسی بھی شعبے میں عدل کا وجود نہ ہو. یہاں پہ قانون کی حکمرانی نام کی تو کوئی چیز پورے پاکستان میں نہیں ہے اور پرٹیکولرلی بلوچستان میں تو قانون نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اگر قانون استعمال ہوتا ہے تو بھی مخصوص انداز میں مخصوص لوگوں کے خلاف اور مخصوص طریقے سے. ضرورت اس بات کی ہے کہ معاشرے کو یہ اویئرنیس دیا جائے کہ قانون کے سب لوگ از خود پابندی کریں. جناب چیئرمین، میں ایک پسماندہ ملک میں پاکستان کا انوائی تھا. ایک چیز میں نے آبزرو کی کہ رات 12 بجے ہوتے، 1 بجے ہوتا، سگنلز پہ آگے پیچھے کوئی ٹریفک نہیں ہوتی تھی، لیکن اس کے باوجود لوگ اپنے آپ کو قانون کا پابند سمجھتے ہوئے سگنل پہ رکتے تھے. اس لیے کہ ذہنی طور پہ ان کی تربیت کی گئی تھی کہ جب آپ قانون کی بالادستی کو اپنائیں گے تو خود بھی آپ تکلیف میں نہیں ہوں گے اور معاشرے کے لیے بھی آپ باعث تکلیف نہیں بنیں گے. اسی طرح اس پسماندہ ملک میں ایجوکیشن کے بارے میں جب بڑے اسٹیٹ بینکویٹ ہوتے تھے جس میں بڑے بڑے لوگ آتے تھے، جو جناب چیئرمین وہاں پرائمری کا پرنسپل بھی اس کھانے میں شریک ہوتا تھا، جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ پرائمری اسکول کا پرنسپل اتنی بڑی دعوت میں کیوں شامل ہو رہے، تو جواب یہ ہوتا تھا کہ از فادر آف نیشن. اب اس قسم کا پسماندہ ملک ہونے کے ساتھ بھی اگر یہ رویہ رکھا جائے تو ایسے ممالک ترقی بھی کرتے ہیں. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم قانون کی مکمل امپلیمنٹیشن، جو حکومت کی ذمہ داری ہے، اس کو یقینی بنایا جائے. بلوچستان میں عام طور پہ جناب چیئرمین صاحب چوریاں ہوتی ہیں، یہ انسانی معاشرے کے ساتھ لگی ہوئی بات ہے، لیکن جس انداز کے جرائم بلوچستان میں ہوتے ہیں اور جس انداز کی ڈکیتیاں کوئٹہ شہر میں ہوتی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کی مثال ابھی چند دن پہلے پشتون آباد میں 83 دکانیں. جناب چیئرمین، یہ معمولی بات نہیں ہے، 83 دکانیں ڈیکیڈز نے لوٹ لیں کوئٹہ شہر کے اندر. تو جناب چیئرمین صاحب، آپ بتائیں کہ کوئٹہ میں کون محفوظ رہ سکتا ہے؟
اور کون محفوظ ہے؟ چور اگر 50 لوگوں کا جھتہ بنا کر گلیوں کو بند کر کے لوگوں کو لوٹنا شروع کریں تو پھر اس حکمرانی کا کیا فائدہ؟ لوگوں کی جان و مال کی ذمہ داری ریاست پر ہے۔ اس واقعے نے تو یہ کلی کھول دی کہ ریاست یا بلوچستان کی حکومت امن و امان یا لوگوں کی جان و مال کے تحفظ میں مکمل طور پہ ناکام ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس پہ بیٹھا جاتا اور جو لوگ اس میں ملوث ہوتے اتنی دیدہ دلیری کے ساتھ اگر لوگوں کو لوٹا جاتا ہے تو عام گھر چاہے اس میں 3-4 گارڈز کیوں نہ ہوں، اگر وہاں 20-30 آدمی بندوق بردار آتے ہیں تو 4-5 گارڈز ان کا کیا بگاڑ سکتے ہیں؟ یہ تو وزیر کو بھی لوٹ سکتے ہیں۔ یہ تو کسی بھی گھر میں جتا بنا کر ڈکیتی کر سکتے ہیں۔ اب ان حالات میں آج تو ضروری یہ تھا کہ جناب وزیر اعلیٰ صاحب خود اور جو ہمارے انٹیریئر منسٹر صاحب ہیں وہ بھی اس بات پہ کھل کر کہتے کہ جی اس سلسلے میں ہم نے کیا اقدامات کرنے ہیں اور لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں۔ جناب سپیکر، کچھ بیرونی مداخلت کی وجہ سے عشرے سے بلوچستان میں امن و امان سے متعلق بارڈر کے فورس شہروں میں ہیں، لیکن ضروری یہ ہے کہ جو فورسز شہر کے اندر قانون کی عملداری کے لیے مقرر ہیں ان کو اس سلسلے میں باقاعدہ چھان بین کی بھی ضرورت ہے، ان کو آزادی کی بھی ضرورت ہے اور ان کو اپنے فرائض ادا کرنے کے لیے جو ان کے لوازمات ہیں وہ بھی فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ کتنے واقعات بلوچستان میں لا اینڈ آرڈر سے متعلق ہوئے ہیں؟ اب اس وقت بھی یہ پوزیشن ہے کہ شہر کے اندر بھی اور باہر کے اضلاع میں بھی کوئی محفوظ نہیں ہے۔ اگر ریاست کے والی، اگر حکمران یہ جو بنیادی فریضہ ہے یہ ادا کرنے کے قابل نہیں ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں ایسے ہزارہا مثال ہیں کہ اپنے فیلیور پہ وہ جگہ خالی کر دیتے ہیں کہ یہ اب ہمارے بس میں نہیں ہے، اگر ہم یہ استطاعت نہیں رکھتے تو پھر ہمیں حکمرانی کا کوئی حق نہیں ہے۔ یہ اب ہمارے ان ساتھیوں کا سوچ ہونا چاہیے کہ اگر ہم لا اینڈ آرڈر کو مینٹین نہیں کر سکتے، اگر ہم لوگوں کو کی جان و مال کی حفاظت نہیں کر سکتے، اگر ہم لوگوں کے ساتھ عدل و انصاف نہیں کر سکتے تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ عدل و انصاف زندگی کے جناب سپیکر، جناب چیئرمین صاحب، ہر لمحے رہتا ہے، ہر شعبے میں عدل و انصاف کی ضرورت ہوتی ہے اور عدل و انصاف ایک ایسا عمل ہے جس سے معاشرے کے اندر فرسٹریشن
کبھی نہیں پیدا ہوتا، فرسٹریشن ختم ہو جاتا ہے۔ اگر عدل نہیں ہوتا، اس کی جگہ دوسرے عوامل لیتے ہیں، تو پھر وہ معاشرہ ہمیشہ پریشانیوں کا شکار رہتا ہے، بد اعتمادی کا شکار رہتا ہے، اور اس میں اعتبار اور اعتماد ختم ہو جاتا ہے، اور جب اعتماد کا فقدان ہو جاتا ہے تو وہ پھر معاشرہ اکٹھا نہیں رہ سکتا، عدم استحکام کا شکار ہوتا ہے۔ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ معاشرے کو استحکام دیں، یا جس طریقے سے اب اس وقت عدم استحکام کا شکار ہے، اسی طرح یہ تنزل کی طرف روز بروز جائے گا، اور نتیجہ یہ ہوگا کہ پھر اس معاشرہ یہ معاشرہ انارکی کا شکار ہوگا، اور یہاں پہ پھر ایسی صورتحال پیدا ہوگی کہ پھر یہ اس معاشرے کا قیام جو ہے وہ مشکل ہوگا۔ تو میں آپ کے توسط سے یہ عرض کرتا ہوں کہ اس وقت بنیادی یہ ان دونوں چیزوں کی ضرورت ہے کہ زندگی کے ہر وقت میں عدل و انصاف کو یقینی بنایا جائے، کسی بھی حوالے سے، یعنی وسائل تقسیم کرنے کے حوالے سے بھی عدل و انصاف سے کام لیا جائے۔ وسائل جب تقسیم ہوتے ہیں تب بھی عدل و انصاف کی ضرورت ہے، کسی سروسز کے معاملات میں بھی عدل و انصاف کی ضرورت ہے۔ گویا کہ ہر قدم پہ عدل و انصاف، اگر میں اس دن بھی میں نے عرض کیا کہ اگر یہ تہیا کیا جائے کہ ہم کوئی غلط کام نہیں کریں گے، جناب چیئرمین، یہی بلوچستان آج سے 70 سال پہلے نہ کوئی پولیس اسٹیشن تھا بلوچستان کے طول و عرض میں، نہ کوئی لا انفورسنگ ایجنسیز کے بڑے بڑے کیمپ تھے، لیکن کوئی چوری ڈکیتی نہیں ہوتی تھی، اس لیے کہ ان کی اخلاقی تربیت تھی۔ بلوچستان میں دینی اقدار اعلیٰ اور عرفا منزل پہ تھے، لوگ خود اتنے معاشرتی طور پہ، ذہنی طور پہ اتنے، یعنی اس حوالے سے، یعنی بڑے ذخیرے کے ساتھ تھے کہ وہ کوئی جرم نہیں کریں گے۔ ان کو اپنی عزت کا خیال ہوتا تھا، اپنے اقدار کا خیال ہوتا تھا، اس لیے کوئی جرم نہیں ہوتا تھا۔ یہ تاریخ ہے، اور اس تاریخ کو کوئی جھٹلا بھی نہیں سکتا۔ 70 سال پہلے بلوچستان میں اس قسم کے جرائم جس طرح اب ہو رہے ہیں، یا اس قسم کی بے انصافیاں جو اس وقت ہو رہی ہیں، اس وقت نہیں تھی۔ معاشرہ بغیر کسی فورس کے، بغیر کسی قوت کے، سموتھلی، آسانی کے ساتھ، خوشی کے ساتھ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رہتے تھے۔ تو میں یہ عرض کروں گا کہ قانون کی بالادستی کو قائم کرنے کی انتہائی ضرورت ہے، عدل و انصاف کو باقی رکھنے کی انتہائی ضرورت ہے، اور اگر یہ دونوں چیزیں نہیں ہوں گی تو یہ معاشرہ انارکی کا شکار ہوگا۔ تھینک یو جناب چیئرمین صاحب۔ نہیں، بیٹھ جائیں، اگر کسی نے بحث میں حصہ لینا ہے تو اپنا نام بھیج دے، ادر وائز آپ بتا دیں، اگر کسی نے بحث کرنی ہے موضوع پر تو وہ اپنا نام بھیج دے۔ جی میں ایک چیز کی نشاندہی کرنا چاہوں گا اس میں، اگر آپ معاملات دیکھ لیں، عالیہ بارشوں سے ہونے والی نقصانات، تباہی، اور دوسرا لائن آرڈر۔ جناب اسپیکر، آج 9 آپ کی گیلری میں ہوم سیکرٹری صاحب وہ نہیں ہے، ہوم منسٹر صاحب نہیں ہے، آئی جی صاحب نہیں ہے، قائد ایوان نہیں ہے، تو جناب والا خالی کرسیوں سے اگر امن و امان بحال ہوتا ہے تو ہم خطاب کریں گے، ادروائز اس اجلاس کو موخر کر کے کسی اور۔ لائن آرڈر کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ ہم کس کے سامنے بیان کریں؟
آج تو سنجیدگی کا عالم اس حکومت کا یہ ہے، نالائکی کی انتہا ان کی یہ ہے کہ آج اتنے اہم ایشو پہ بحث ہو رہی ہے اور بینچز خالی، اور دنیش صاحب کی بھی مہربانی، دنیش صاحب آپ کورم نہیں توڑ سکیں گے، ایک ایک کے ساتھ جا کے بیٹھ کر ان کو منت کر رہے ہیں کہ باہر جاؤ، کورم ہم پورے ہیں، دنیش بھائی ہم 18 پورے ہیں، پہلے دو خواتین کو آپ نے اٹھا دیا پھر ان کو، ہم کورم نہیں ٹوٹے، جناب چیئرمین، جناب چیئرمین دنیش بھائی کی کوشش پوری نہیں ہوگی، نہیں دیکھیں یہ الزام ٹوٹے گا، جناب چیئرمین یہ الزام ہے، یہ الزام واپس لینا پڑے گا، نہیں ٹوٹے گا، تو ہم احتجاج کریں گے، جناب ہم کس کو رائے ڈر رکھے ہیں، ایسے بات لاندو صاحب غلط الزام لگا رہے ہیں، جناب چیئرمین کیوں نے الزام لگا رہے ہیں، اور ہم حکومت کی طرف سے موجود ہیں اور بیٹھے ہوئے ہیں، ہم حکومت کی نمائندگی کر رہے ہیں اور ہم نے جواب دینے ہیں، ہر چیز کریں گے، ہم بیٹھے ہیں اپوزیشن کو جواب دیں گے، آئے ہمارے ساتھ بیٹھے ہمارے بھائی ہیں آپ، ہمارے بلوچستان دنیش صاحب ناصلہ زیرے صاحب آپ کا نام آ گیا، ایک منٹ ذرا یہ بات کر دو، جناب چیئرمین یہ کتنی عجیب سی بات ہے، عموماً اپوزیشن کورم کی نشاندہی کرتی ہے، آج کل بھی وزراء نے نشاندہی کی، آج حکومتی ارکان اس تاک میں بیٹھے ہوئے کہ وہ نشاندہی کرے، جناب چیئرمین یہ اسمبلی سب سے مقدس ایوان ہے، بلوچستان کے مسائل دنیش کو یہ بہت بری بات ہے، دیکھو جناب چیئرمین نہیں جناب چیئرمین نشاندہی تو نہیں کیا انہوں نے، نسلا زیر صاحب آپ چیئر کو مخاطب ہو جائے، مولانا صاحب جواب دے دیتا ہوں، ایسے تو آپ لوگ بھی آتے ہیں، زہرے صاحب ہوتا ہے ان کو بھی جراثیم چپتے ہیں، پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، آتے ہیں ہم تو کہتے ہیں کہ بھائی ہم نہیں کس چیز کا بس حکومت کا نمائندہ یہاں موجود ہے، آپ کو جواب دے گا، حکومت کا نمائندہ موجود ہے، دی کسٹوڈین آف دا ہاؤس، آپ ابھی کرسی صدارت پر آپ تشریف فرمائے، آپ ابھی رولنگ جاری کرے اور سیکرٹری نہیں سیکرٹری ہوم سیکرٹری آئی جی پولیس دیگر جو ذمہ دار ہے کوئٹہ کے امن و امان صوبے کے امن و امان ان تمام کو ان گیلری میں ہونی چاہیے، یہ حکومت کا ممبران نسلہ زیرے صاحب یہ حکومت کا کام ہے، یہ کیا طریقہ ہے، یہ حکومت کا کام ہے، یہ حکومت کا کام ہے اور حکومت کا نمائندہ موجود ہے، آپ کو جواب دے گا، کیبینٹ کا نمائندہ بیٹھا جناب، کیبینٹ کا نمائندہ یہاں پر کوئی نہیں ہے جناب، دیکھ یہاں پر مشیر بھی ہے، کوئی نظر نہیں دے گا، آپ جناب چیئرمین آپ بیٹھ جائیں، ایک بات کر لیں، بالکل بیٹھے ہوئے بیٹھ جائیں، مدرا صاحب ہم کس ہم قواعد اور ضوابط کو پڑھ لے، جی پولیس کا نام ہے، جس پولیس کا نام ہے بیٹھا ہوا ہے، لازمی نہیں کہ آئی جی پولیس ہے، آئی جی پولیس کا نام ہے بیٹھا ہوا ہے، وہ نوٹ کر رہا ہے، ہر چیز کر رہا ہے، ہمارے جی ڈی ایس ہے، ڈپٹی سیکرٹری بیٹھے ہوئے ہیں، ہر کوئی بیٹھا ہوا ہے، سیکرٹری صاحبان بیٹھے ہوئے ہیں، ہر چیز دنیش
اسی لیے تو منہ کالا ہے. کام آپ لوگ لا ڈپارٹمنٹ سے لیتے ہو, لا کا کام آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ والوں کو ذمہ داری دیتے ہو, ایجوکیشن والوں کو آپ لا اینڈ آرڈر کی ذمہ داری دیتے ہو. اسی لیے تو سب کچھ برباد ہے. اسی لیے تو بات تو سنیے, آپ بات تو سنیے, ہماری بات تو سنیے. کو اس میچ پہ انہوں نے پہنچا دیا. جواب ہوم منسٹر دیں گے. آپ بات تو سنیے. آپ وہی ہے احمد صاحب, وہی ہے ان کے پاس جواب دینے کی. فیصلہ کون کرتے ہیں؟ اگر مبین بھائی نے ہوم ڈپارٹمنٹ سے بریفنگ لی ہے, ہوم ڈپارٹمنٹ کا قلم دان ان کے پاس ہے, ہم بالکل اس کا جواب سنیں گے. آپ مجھے جواب دیں گے. اگر ہوم کی بریفنگ لی ہے, ہوم کا قلم دان ان کے پاس ہے. ایک مجموعی بحث ہے. آپ میری بات سنیں. ایک مجموعی بحث ہے. ہم نعمان پر کابینہ کا کوئی بھی رکن حکومتی موقف بیان کر سکتا ہے. یہ آپ کا رول ہے. آپ مجھے رول نہ سکتے. یہ بیٹھا ہوا ہے, آپ بات کرنے نہیں دے رہے. مشیر صاحب بیٹھے ہوئے, آپ بات نہیں کرنے دے رہے. ملک نعیم بازی صاحب بیٹھے ہوئے, آپ بات کرنے تو دیں ان کو. دکانوں کا جواب. آواز ایک بات کر لی. دیکھو ترقت, اب طریقے سے تو بات کر لی. اب میں فلور کس کو دے دوں؟ آپ لوگ ایک منٹ, مبین بھائی آپ بات کریں اپنی باری پہ. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں. ایک منٹ میں ابھی فلور دیتا ہوں آپ کو. چلیے بات کر لیا. بات کر لیا آپ کے پاس مبین. اس لینوں نے کہا اس طرح بات کی ہے حکومتی بینچ پہ اور امت پہ بات کی ہے. یار یہ جنرل اسپیکر, یہ انہوں نے بھی اس طرح سے کہا کہ منہ کالا والا وہ بے حسب کیے جائے. انہوں نے اس طرح سے جائے, میں جس کو فلور دوں گا وہی بات. دیکھیں میں جس کو فلور دوں گا وہی بات کر لے. میں رولنگ بھی دوں گا. آپ بات تو سنیں. آپ سب کی سنیں. آپ بات کر لیں. انجینئر صاحب بھی آ گئے, ابھی جواب دیں گے آپ کے. حکومتی موقف یہی بیان کریں گے. جی مبین بھائی, ایک واقعہ ہوا اور ظاہر ہے اس پہ سب کو مطلب تکلیف ہوئی ہے کہ بھائی اتنی بڑی تعداد میں درجنوں کے حساب سے جو ہے چوری ہوئی, دکانیں لوٹی گئی, اس میں کافی نقصانات ہوئے. اس میں زہر بھائی ہمارے یہ ادھر گئے بھی, ان سے ملے بھی, اس کے بعد میں گیا ان سے ملاقات کی. پھر باقاعدہ طور پہ ہم نے جام صاحب, میں نے ذاتی طور پہ جام صاحب کو بتایا, بریفنگ دی, اور ان تینوں ایس ایچ او کو سسپینڈ کر دیا گیا. اور اس کے بعد تحقیقاتی کمیٹی بنائی گئی ہے جس کے اوپر ان تاجروں سے رابطہ تھا, انہوں نے ایف آئی آر نہیں کاٹی تھی. کل میں اور زیر بھائی باقاعدہ ڈی آئی جی صاحب کے ساتھ چیمبر میں بیٹھ کے ان کے ساتھ مذاکرات کیے کہ آج آپ جو ہے اس کا کیا نام ہے یہ ایف آئی آر کٹوائیں, انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں اور بندے بھی پکڑے جائیں گے. اس کے لیے کراچی تک گئے ہیں, پولیس پوری گئی ہے. باقاعدہ طور پہ انہوں نے اس کیس کو پرسو کیا ہوا ہے. جام صاحب باقاعدہ خود اس کے ساتھ جو ہے رابطے میں ہے. تو ہم نے کل ہوم منسٹر, سی ایم صاحب اور ہم لوگ نے سب نے میٹنگ کیا. انشاءاللہ آپ کو جلد خوشخبری دیں گے کہ انشاءاللہ ہم بندے پکڑ لیں گے اللہ نے چاہ. یہاں پر ایک مہمان ہے ہمارے میں, جی سیکرٹری صاحب نشست تبدیل. چونکہ لائن آرڈر کے اوپر بحث ذمہ داران کو ہونا چاہیے. میں قابل احترام ہے میرے لیے, میرے چھوٹے بھائیوں جیسے ہیں مبین بھائی. دیکھیں اتنے اہم ایشو پہ بات ہو, جواب دینے کے لیے اٹھے, صرف انہوں نے ایک سنگل واقعے کا ذکر کیا. ہم مجموعی امن و امان کی صورتحال پہ سا اس میں بحث کر رہے ہیں. انہوں نے ہمیں ایک سمپل ایک چوری کے واقعے کے حوالے سے دو باتیں کہہ کے بیٹھ گئے. اب باقی معاملات, یٹ روڈ پہ چوری ہوئی اس کا جواب ہمیں کون دے گا, ارنائی میں
وہاں پہ لوگ جو ایف سی لیویز کے ساتھی قتل ہوئے ان کا جواب ہمیں کون دے گا؟ گلستان میں جو امن و امان کے واقعات ہوئے ان کا جواب کون دے گا؟ پنجگور والے واقعے کا جواب ہمیں کون دے گا؟ تربت میں ابھی کچھ دن پہلے واقعہ ہوا ان کا جواب ہمیں کون دے گا؟ تو جناب والا ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو امن و امان سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، جو ہوم ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں، جو آفیشلز ہیں، ان کو آج یہاں پہ اس ہاؤس میں، اس آگسٹ ہاؤس میں ہونا چاہیے تھا تاکہ وہ اس اہم ایشو پہ بلوچستان کو، بلوچستان کے لوگوں کو، اس معزز ایوان کو مطمئن کر سکتے، تاکہ یہاں سے جب ہم باہر جاتے تو ہم اپنے لوگوں کو مطمئن کرتے۔ آج ہم یہاں سے، اس ہاؤس سے جب باہر جائیں گے تو ہم اپنے لوگوں کے پاس وہ کون سا پیغام ہے جو لے کر جائیں؟ جناب والا ہمارے پاس وہ کون سے ٹولز ہوں گے اپنے لوگوں کو مطمئن کرنے کے؟ تو جناب والا یہ انتہائی اہم ایشو ہے، اس کو موخر کیا جائے۔ اور اس طرف آپ کی اسپیکر گیلری میں ان تمام آفیشلز اور یہاں پہ ہاؤس کے جو ممبران ہیں، جو ذمہ داران ہیں، ان کو اس بات کا پابند بنایا جائے کہ اس اہم ایشو پہ بحث ہو رہی ہے، اس سے متعلقہ تمام لوگوں کو، حاضری کو اس ہاؤس میں یقینی بنایا جائے۔ بہت شکریہ۔ شکیلا نبی صاحب، آپ بات کر لیجیے، جس نے بحث کرنی ہے بات کرنی ہے، موقف لے لے، نہیں چاہتے تو پھر میں اسمبلی برخاست، اجلاس برخاست کر لیتا ہوں۔ ان کے 5,000 حکومتی موقف سنیں، اس حکومت کا معاملہ ہے، امن امان۔ جی انجینئر زمرخ صاحب، انجینئر زمرخ، کچھ چیزیں ان کو بتانا چاہتا ہوں۔ کل جو پی ایس ڈی پی پہ بات ہوئی، پھر ابھی جو ان کی امن و امان کے حوالے سے جو بات ہے، اگر یہ کچھ فیصلے جو میں نے اٹھائے میں ان کو بتا دوں، اس کے مطابق یہ پھر ہمیں تجاویز دے دیں کہ ہم اس کے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جو فیصلے ہیں اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ میں پہلے امن و امان کا مسئلہ جنہوں نے بتایا، بلوچستان ہمارا ایک بہت وسیع عریض صوبہ ہے، ہمیشہ ایسے واقعات یہاں پہ ہوئے ہیں، یہ نہیں ہے کہ ابھی اس گورنمنٹ میں ہوئے ہیں، پچھلے 15 سال سے بلوچستان میں مختلف ادوار میں مختلف قسم کے واقعات ہوئے ہیں، دہشت گردی کے واقعات، ہمارے فورسز کے جوان بھی شہید ہوئے ہیں، ہمارے عوام بھی شہید ہوئی ہیں۔ آپ پچھلے گورنمنٹ کا ایک جو 8 اگست کا واقعہ تھا جس میں 65 کے قریب وکلا اس میں شہید ہوئے، ہمارے پولیس کے جو یہاں سینٹر تھا اس میں 60 نوجوان جو شہید ہوئے، کیونکہ ہمارا واسطہ اس خطے میں ایک اسٹریٹجک اہمیت ہے بلوچستان کی، یہ امن امان کے حوالے سے ہمارے جو مخالف ہیں، دہشت گرد ہیں، یہ ہمارے جو دشمن ہیں، ان کی نظریں ہمیشہ بلوچستان پہ سب سے زیادہ ہوتی ہیں اور اس قسم کے واقعات پیش ہوتے ہیں۔ ابھی جو ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا تھا سنجاوی میں، جو 6 لیویز اہلکار شہید ہوئے تھے، اس میں اس پہ وہاں پہ دھرنا بھی تھا، 15 سے 16 دن یا 18 دن تک دھرنا، وہاں کے مختلف پارٹیوں کے کارکن اکٹھے ہوئے تھے، اس پہ میں خود بھی گیا، ہمارے اصغر خان صاحب جو ہمارے پارلیمانی لیڈر ہیں، وہ تو میرے خیال سے یہ 15 سے 18 دن کے درمیان ہمیشہ ان سے رابطے میں رہتا تھا، گورنمنٹ سے اور وہاں کے عوام سے۔ اور سنڈے کے دن پرسوں ہم لوگ خود گئے مذاکرات کے لیے، جس میں میں تھا، اصغر خان صاحب تھے، ہمارے ہوم منسٹر ضیاء صاحب تھے، اور نور محمد دمڑ تھے، کمشنر تھا، وہاں کے ڈی سیز تھے۔ دیکھو کام اسی طرح ہوتا ہے، کوئی اس طرح نہیں کہ ہم اس طرح کے کر لیں کہ ہم گھر پہ بیٹھ جائیں تو آپ کہیں کہ جی امن و امان کا مسئلہ خراب ہے۔ ہم گئے وہاں پہ، دھرنے کے ساتھ ہماری ملاقات ہوئی، ہماری کمیٹی انہوں نے بنائی تھی، کمیٹی کے ساتھ ہماری جو ہے مکمل ان کے ساتھ وہ ڈسکشن ہوئی جو ان کے مطالبات تھے۔ ابھی میں آپ کو بتا دوں، ان کے ایک مطالبہ تھا کہ جی ہمارے وہاں پہ تحصیلدار، ایس ایچ او اور اسسٹنٹ کمشنر کو ٹرانسفر ہونا چاہیے، دو تو اسی وقت مان لیے گئے، تحصیلدار اور ایس ایچ او ٹرانسفر کر دیے گئے، اسی کو 10 سے 15 دن کے درمیان ان کو بھی ٹرانسفر کیا جائے گا، ایک انکوائری ٹیم انہوں نے کہا جوڈیشل انکوائری ٹیم بنائی جائے۔ ہم نے کہا کہ ہمارے جو اختیار میں ہیں
ہم وہ ٹیم بنائیں گے جو ڈی جی لیویز کی سربراہی میں یا کسی ایڈیشنل سیکرٹری کی سربراہی میں کمیٹی بنائی جائے گی اور وہ انکوائری کرے گی, اور وہ جو ڈیلیگیشن ہے اس کو ہم چیف منسٹر کے ساتھ ملائیں گے اور وہ مطالبات اور وہ جوڈیشل کمیشن کی جو ہے وہ ڈیمانڈ جو ہے وہ ہم ان کے ساتھ ہوں گے اور اس کو بھی بنانے کی کوشش کریں گے. اس کے ساتھ ہر اہلکار کو 30 لاکھ روپے دیے گئے, 10 لاکھ علیحدہ جو پلاٹ کے لیے, ابھی مجھے یہ نہیں ہے کہ 10 یا 30 40 لاکھ ایک ایک اہلکار کو دیے گئے, اور ہر اہلکار کے ان کے بیٹا یا بھائی کو نوکری دینے کا بھی اعلان کر دیا گیا. تو یہ گورنمنٹ کی جو ہے وہ ایفرٹس ہے کہ وہ جاتے ہیں اور وہاں پہ ہم ہر جگہ پہ پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں, اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کیونکہ دہشت گردوں کا کچھ پتہ نہیں چلتا ہے. یہ ایک ایسا گوریلا جنگ ہوتا ہے جس کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں اور کچھ چیزوں کو آپ نہیں کر سکتے ہیں. اگر گورنمنٹ نہیں کرنا چاہتی ہے, لیویز نہیں کرنا چاہتی, ایف سی یا پولیس, تو پھر تو آپ کہہ سکتے ہو. ہم نے ان لوگوں کو جو اس میں ملوث پائے گئے ان کو ایک قسم کا ٹرانسفر کر دیا گیا, وہ بھی ملوث نہیں, ان کی ڈیمانڈ تھی, اور انکوائری ٹیم بیٹھے گی, جو بھی اس میں قصوروار ہوا چاہے وہ ایڈمنسٹریشن کے آدمی ہو چاہے کوئی بھی اس سے تعلق رکھتا ہو, ان کو ہم نہیں چھوڑیں گے. یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے. اگر یہاں کوئٹہ میں کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے یا قلعہ عبداللہ میں ہوا ہے, قلعہ عبداللہ میں کوئی ایسا خاص واقعہ نہیں ہوا ہے, جب بھی ہوا ہے اغوا ہوئے ہیں, اس کو ہمارے ڈپٹی کمشنر نے 2 دن کے اندر اندر اغوا کاروں کو اور وہاں کے جو ہمارے ڈی پی او ہے انہوں نے مل کے ان کو ریکور کیا اور ان اغوا کاروں کو گرفتار کر دیا گیا چمن میں, جو روزانہ کی بنیاد پہ پچھلے گورنمنٹ میں تقریباً ہر مہینے میں ہفتے میں یہ واقعات ہوتے تھے, لیکن ابھی تقریباً کنٹرول ہو گئے, تقریباً میں کہتا ہوں. امن و امان کا مسئلہ تو صرف یہ نہیں ہے کہ سنجاوی پورے پاکستان کے ساتھ ہے, پختونخوا میں ہو رہا ہے, کراچی میں ہو رہا ہے, لیکن کنٹرول کرنا پڑے گا. تو اس طرح میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کا کوئی مخصوص جو آپ لا سکتے ہیں اس کو لے آئیں, ٹیبل کر لیں, ہم آپ کو اس کا جواب دیں گے. یہ ہمارا امن و امان کے حوالے سے وہ ہے. عمل کو درپیش ہے اس میں جو بھی اس کا ہم نے یہاں ذکر بھی نہیں کیا. ایک ہے قانون کی عملداری, یہ جو ڈکیتیاں ہوتی ہیں یہ دہشت گردی نہیں ہے, جو دکانیں لوٹی جاتی ہیں یہ دہشت گردی نہیں ہے, اغوا برائے تاوان کے لیے جو لوگوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں یہ فضل آغا صاحب قائد حزب اختلاف, اس لیے میں یہ عرض کر رہا ہوں, میری گزارش یہ کہ اس کو اس میں فرق ہونا چاہیے. ہمارا جو یہ لا اینڈ آرڈر کا جو مجموعی صورتحال ہے, جو ان کی ذمہ داری اب ملک کو درپیش اگر دہشت گردی ہے, اس میں تو ہم سب لا انفورسنگ ایجنسیز کے ساتھ ہیں, ہماری بس چلے ان کے ساتھ جتنا کمک ہو سکے, لیکن یہاں معاملہ اس کے بالکل برعکس ہے. زمرد خان صاحب نے وہ جرنلی جو دہشت گردی والی کاروائیاں ہیں ان کا ذکر کیا. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جو قانون کی عملداری نہیں ہے, ڈکیت بڑھ گئے ہیں, چور بڑھ گئے ہیں, بدیانت بڑھ گئے ہیں, کرپٹ لوگ بڑھ گئے ہیں, ان کو روکنے کے لیے کوئی طریقہ کار کیا جائے. خان صاحب, اگر کوئی ایسے واقعات ہیں جس میں گورنمنٹ نے کوتاہی کی ہے یا ہمارے کسی بھی ڈپارٹمنٹ نے جو ہمارے انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے متعلق آپ کا کوئی ایسا ہے, آپ کے پاس کوئی ایسا پروف ہے جس کے تحت ہم ان کو کہہ دیں کہ جی اس چیز میں آپ لوگوں نے کوئی کوتاہی کی ہے, تو ہم اس پہ ایکشن لیں گے. اغوا ہوتے ہیں تو اغوا کس چیز کا ہے؟ اغوا بھی دہشت گردی کا ایک حصہ ہے, لوگوں کو اٹھاتے ہیں اور اس کے بدے تاوان وصول کرنے کی کوشش کرتے ہیں. گینگ ہوتا ہے باقاعدہ 15 20 30 40 لوگوں کا, یہ سارے تو ان سے ریلیٹڈ جو ہے ایشوز ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یعنی کہ میں اب کہتا ہوں کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسا انسیڈنٹ یا کوئی ایسا واقعہ کی کوئی رپورٹ ہے تو بتا دیں, ہم ہوم ڈپارٹمنٹ کو بتائیں گے, اگر پولیس سے ہم آئی جی صاحب کو لکھ دیں گے, اگر ایف سی سے ہم ایف سی آئی جی کو لکھیں گے کہ جی آپ ان کی تفصیل دے دیں, اس تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے ان کو پیش کر دیں گے. امن و امان کا اگر ایسا کوئی ایشو ہے تو آپ بتا دیں, میں بالکل اس میں کرتا ہوں. اور میں ایک چھوٹا سا ایک فقرہ ان کو سناتا ہوں, یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے, بعد میں ان کو اگر یہ بات کریں پھر جو پی ایس ڈی پی کے حوالے سے. کی طرف سے بڑی اچھی انہوں نے باتیں کی ہیں. میرا یہ سوال ہے گورنمنٹ سے اور اسپیشلی انجینئر زمرد خان چکزئی صاحب سے. انہوں نے کہا جی ہم فلانا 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 2-4 وزراء کے نام بتائے, ہم لوگ گئے وہاں پہ, ہم نے ان دھرنے سے بات کی ہے. اس دھرنوں میں انہوں نے کیا ہے؟ انہوں نے خود اپنے منہ سے اقرار کیا کہ ہم نے ان کو
پیسے دیے ہیں, پیسوں کی ڈیمانڈ ہم نے ان کو پیسے مانے, ان کے ایک ایس ایچ او تحصیلدار ٹرانسفر کیے, ہم نے ان کا اسی کا مطالبہ تھا. آپ نے یہ لوگ دھرنے تک کیوں چھوڑے؟ آپ لوگوں نے اس واقعے کے بعد آپ لوگوں نے علاقائی مکینوں کو کیوں اعتماد میں نہیں لیا؟ کیوں یہ لوگ مجبور ہو گئے دھرنے پہ؟ کیوں یہ لوگ مجبور ہو گئے سڑک پہ آنے پہ, وہاں چوراہے پہ مجبور ہوئے ہیں؟ آپ کو بھی انہوں نے مجبور کر دیا کہ آپ یہاں سے ہیلی کاپٹر میں گئے, پانچ چھ وزرا وہاں گئے. آپ نے کیا کیا؟ یعنی یہ واقعہ ہوا اس وقت کم از کم 20 سے 25 دن ہو گئے ہیں, کیا دہشت گرد پکڑے گئے؟ کیا آپ نے ان کے لواحقین کو مطمئن کیا ہے؟ کیا آپ نے کوئی اس میں پیشرفت ہوئی ہے؟ کیا پولیس یا لیویز یا جو بھی ادارے ہیں کیا انہوں نے اس پہ کوئی پیشرفت کی ہے؟ آپ نے کچھ نہیں کیا اس 20 دن سے. 20 دن کے بعد وہاں کے لوگ, وہاں سنجاوی کے لوگ, وہاں کے لوگ مجبور ہو گئے سڑکوں پہ آنے پر دھرنا دیا ہے اور انہوں کو مجبور کیا ہے. آپ ایز اے گورنمنٹ آپ لوگ پہلے نہیں گئے, آپ ان کے علاقائی مکی لواقی نے مجبور کیا کہ آپ یہاں سے وہاں پہ گئے, پھر آپ نے ان کو تسلی دی ہے, ان کی ڈیمانڈز مانے. میرا کہنا یہ ہے کوئی بھی ایسا واقعہ ہو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کے لواحقین ان کو اعتماد ملے. ہمیں پتہ ہے کہ دہشت گردی ایک لہر ہے, ہمیں پتہ ہے دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے ہمارے مخالفین ہمارے دشمن ہمیں نہیں چھوڑ رہے ہیں, لیکن گورنمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے کہ کوئی بھی ایسا واقعہ ہو, کوئی بھی ایسا انسیڈنٹ ہو, اس گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کے لواحقین کو, ان کے شہداء کے لواحقین کو, ان کے والدین کو, ان کے خاندان کو اعتماد ملنا چاہیے. ان کو مجبور نہ کیا جائے کہ وہ روڈوں پہ آئے دھرنے دھرنا دے مجبور ہو جائیں. میری یہ گزارش ہے کہ ٹرانسفر کرنے سے یا پیسے دینے سے یا ان کے مطالبات ماننے سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. مسئلہ یہ ہے کہ ان کو مطمئن کیا جائے اور ان کو دہشت گرد عناصر کو پکڑا جائے, ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. بہت شکریہ. ہمارے لیے کیا کرتی ہے جو رپورٹ ہم پر درج نہیں ہوتی ہے, لوگوں کو مطلب سنوائی نہیں ہوتی ہے, موٹر سائیکلیں چوری ہوئی ہیں ان کی, گاڑیوں سے ان کے مطلب لے کے گئے ہیں سامان, کوئی آئے پولیس والا, میں ان کو دکھاتا ہوں, کوئی کمیٹی آئے کہ بھائی کن کن لوگوں کے ہوئے جن کو آج تک ان کی رپورٹیں درج نہیں ہوئی ہیں. تو مہربانی کر کے یہ اس طرف بھی توجہ دیں جو ہمارے جام صاحب کا ہوم مطلب ہوم ڈسٹرکٹ ہے اور اتر لے کے ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پر. جی احمد نواز صاحب, دیکھیے امن و امان پر ہم ایک تفصیلی سی بات کریں گے اور پورا ایوان اس میں بیٹھے گا, مگر صد افسوس کہ آج کرسیاں خالی ہیں. ہمارے وہ مائیں وہ بہنیں اپنے ان بھائیوں کے لیے, اپنے ان شوہروں کے لیے یا اپنے ان بیٹوں کے انتظار میں کہ ہمارے بھائی کب آئیں گے. تو آج ہمارے منسٹر صاحب بھی نہیں ہیں, قائد ایوان صاحب بھی نہیں ہیں. تو میں چند الفاظ کہوں گا کہ ہمارے جو مسنگ پرسنز ہیں ان کے ساتھ جو ہمارے مرکزی حکومت میں بھی جو سردار اختر جان مینگل صاحب نے ایک تفصیلی اسمبلی میں ان پر بات کی, اس کے علاوہ کئی بار ہم نے اس اسمبلی کے فورم پر بھی ان کے مسئلے کو اٹھایا, مگر آج جو امن امان کا مسئلہ ہے تو آج ایک ہمارے موضوع نے ہمارے دوست نے صرف چند ایک دو واقعات کا ذکر کر کے اسے میرا خیال طویل نیکسٹ سیشن کے لیے اسے بند کیا جائے گا, مگر خدا را ان ماؤں ان بہنوں ان بیٹیوں کا کیا قصور جو اپنے لواحقین کے انتظار میں جن کی جو شادیاں ہیں وہ رکی ہوئی ہیں یا جن کی وہ اولادیں جو اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہوا ہے اسے آپ قانون کے کٹہرے میں لائے, جو ہمارا قانون ہے وہ اس سے کوئی معتبر نہیں, ان کو آپ اپنے جو ہمارے عدالتیں ہیں ان میں آپ لائیں, ان پر جو بھی کیسز ہے جو بھی ہے آپ انہیں عدالتوں میں پیش کریں اور جو بھی سزا ہوتا ہے ہمارے قانون کے مطابق انہیں سزا دی جائیں. ان میں ایسے بھی بے گناہ ہیں جو 8-8, 9-9 سال سے ان زندانوں میں پڑے ہوئے ہیں جناب والا, مگر ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی. ہمارے جو خواتین اپنے پریس کلب کے سامنے وہ احتجاج پر کافی عرصے سے بیٹھی ہوئی ہیں, یا ہمارے وہ مائیں بہنیں جو اپنی آوازیں نہیں پہنچا سکتی, یا وہ لواحقین جو اپنی آوازیں نہیں پہنچائی جا سکتی, تو خدا را ان کی آواز بن کر آپ اور ہم سب ان کی یہ آواز ان ایوانوں تک پہنچائیں جو ان کی داد رسی ہو, کیونکہ آگے جو اتنا بڑا دی تھا وہ بیچارے وہی بیٹھے ہوئے تھے. اس کے علاوہ بھی جتنے بھی وہ ہمارے دوست ہمارے عزیز یا ہمارے جتنے بھی وہ لواحقین ہیں ان کو اگر کوئی کسی دن وہ احتجاج کرتا ہے تو ہمارے موجودہ گورنمنٹ ہو یا اس سے پہلے والی گورنمنٹ ہے وہ ان پر لاٹھی چارج یا آنسو گیس یا کوئی ایسے اور بھی واقعات ہوئے ہیں, تو میں اس ایوان کی توسط سے کہ ان کی بھی
جو مسنگ پرسنس ہے یا جو انہوں نے گناہ کیا ہوا ہے ان کو آپ عدالتوں میں لائیں، ان پر جو بھی سزا ہو جزا ہو ہمارے عدالتوں کے تھرو ہو. لائن آرڈر پہ وہ کرنی ہے نا جی، آپ نے بات کی میرے خیال میں لائن آرڈر؟ میں نے بات نہیں کی، کب میں نے بات؟ چلیے آپ کر لیں. تھینک یو جناب چیئرمین. یقیناً آج کا اجلاس جو ایک لحاظ سے بڑا اہم ہے، اور امن و امان کی جو صورتحال ہے مجموعی طور پر اس پہ ہم نے بحث کرنی ہے. ہمارے دوستوں نے نشاندہی کی کہ یہاں جو آفیشلز گیلری ہے اس میں ہوم ڈپارٹمنٹ کا کوئی نمائندہ موجود نہیں ہے. ہم نے یہ مطالبہ کیا کہ آپ رولنگ دے دیں کہ کم از کم ہوم ڈپارٹمنٹ، اس کے سیکرٹری صاحب، دیگر ذمہ داران کو یہاں ہونا چاہیے. بہرحال جناب چیئرمین، مجموعی جو امن و امان کی صورتحال ہے اس صوبے میں اور اس ملک میں وہ ہر لحاظ سے بہتر نہیں ہے. تمام ملک میں بالخصوص تمام عوام سے، چاہے اس ملک میں بسنے والے سندھ کے عوام ہو، بلوچستان کے عوام ہو، پشتونخوا وطن کے عوام ہو، سب کے ساتھ جو صورتحال ہے وہ یقیناً ایسی صورتحال ہے کہ عوام اپنی زیست و مرگ کے اس سے وہ متصادم ہے. جناب چیئرمین، آپ نے دیکھا کہ جب پچھلے سال 2018 جنوری میں کراچی میں نقیب اللہ مسعود کی شہادت کا المناک واقعہ ہوا، اس کو انکاؤنٹر میں ایک بدنام زمانہ ایس پی راؤ انور نے انہیں ماوارہ عدالت ان کا قتل کیا. اس کے بعد پورے ملک میں تمام عوام نے ان کا ساتھ دیا، بالخصوص پشتون عوام نے اسلام آباد میں ایک تاریخی دھرنا دیا، اور اس دھرنے میں ملک کی تمام سیاسی جمہوری پارٹیوں کے لوگ گئے. آج کے وزیر اعظم بھی وہ اس دھرنے میں شریک تھے. پھر آپ نے دیکھا کہ پشتون تحفظ مومنٹ بنا، ان کے بڑے سادہ سے مطالبے ہیں جو اس ملک کے آئین کے فریم ورک میں ان کے مطالبے ہیں. انہوں نے مطالبہ کیا کہ جتنے بھی فاٹا، جسے فاٹا کہا جاتا ہے وسطی پشتونخوا میں، جتنے بھی مائنز ہیں ان کو صاف کیا جائے. لاکھوں کی تعداد میں آئی ڈی پیز ہمارے آج بھی جو قبائل عوام ہیں وہ کراچی، لاہور، پنڈی میں در پدر کی ٹھوکرے کھا رہے، ان کو واپس لایا جائے، باعزت واپس لایا جائے. نقیب اللہ مسعود کے قاتل کو جو 444 لوگوں کا قتل اس پہ ثابت ہے، ان کو سزا دی جائے. ان کا سیدھا سا مطالبہ تھا کہ جو مسنگ پرسنز ہیں، جو خود حکومت پاکستان مان رہی ہے کہ 7,000 لوگ مسنگ ہیں، ان کو واپس لایا جائے. کیا یہ مطالبات آئین پاکستان سے متصادم ہے؟ ہرگز نہیں. جناب چیئرمین، پھر آپ نے دیکھا کہ پورا تمام جتنے بھی پشتون عوام تھے، ان کے نوجوان تھے، اس تحریک کے ساتھ انہوں نے ساتھ دیا. جناب چیئرمین، ہم کہہ رہے تھے جو وسطی پشتونخوا فاٹا میں جو دہشت گردی کی صورتحال تھی، جو دہشت گردوں کو وہاں پالا گیا، ان کی کمینگاہیں قائم کی گئی، ان کے مراکز قائم کیے گئے، پھر خیبر پشتونخوا میں جو دہشت گردی کا لہرا، کم از کم 50,000 ساتھ 70,000 لوگ لقمہ اجل بن گئے اس دہشت گردی کے وار میں، جو 90% پشتون عوام اس میں شکار ہو گئے. ہم نے اس خدشات کا اظہار کیا کہ اب ایک سازش کے تحت، پورے ایک سازش کے تحت یہ دہشت گردی کو یہاں منتقل کیا جائے گا، یہاں ہمارے صوبے میں منتقل کیا جائے گا، یہاں پشتون بیلٹ میں منتقل کیا جائے گا،
اور آپ نے دیکھا گزشتہ دو تین ماہ کی آپ رپورٹیں دیکھ لے کہ چمن میں واقعات ہوئے، تین چار واقعات ہوئے دہشت گردی کے، اس کے بعد پشین میں دہشت گردی کے واقعات ہوئے، کتنے لیویز الکار اس میں شہید ہوئے، اس میں رسالدار، اس میں نائب تحصیلدار اس میں زخمی ہوا، پھر آپ نے دیکھا قلعہ سیف اللہ میں چار واقعات ہوئے وہاں دہشت گردی کے، جس میں لیویز سات لیویز اہلکاروں کی شہادت اس میں ہوئی، اس کے بعد آپ نے لورلائی میں اس گزشتہ ایک ماہ ڈیڑھ ماہ میں کوئی چار پانچ واقعات ہوئے، ڈی آئی جی آفس میں حملہ ہوا اس میں نو پولیس اہلکار شہید ہو گئے، اس دہشت گردی کے اس حملے کے خلاف جناب چیئرمین لورلائی میں ایک دھرنا دیا گیا، آل پارٹیز کانفرنس نے دیا دھرنا، اس کے بعد پشتون تحفظ مومنٹ نے دھرنا دیا، اس دھرنے کے اختتام پر 2 فروری کو شام کوئی 5 بجے سے آگے 5 اور 6 کے درمیان جب دھرنا ختم ہوا، تب وہاں کا ایک ایس پی جو انڈکٹ ہوا ہے کسی اور فورس میں وہ یہاں آیا ہے، انہوں نے جا کر کے اس دھرنے کے پرامن شرکا پر اس پر انہوں نے دعویٰ بول دیا، اور اس دوران ارمان شہید لونی کے شہادت کا واقعہ ہوا۔ جناب چیئرمین، ہم نے اس دن مطالبہ کیا، 2 فروری کو ہم نے مطالبہ کیا کہ ارمان شہید لونی کے شہادت کا ایف آئی آر چا کیا جائے، یہاں منسٹر صاحب بیٹھے تھے، ہوم منسٹر صاحب نے انکار کیا کہ نہیں ہوگا۔ اب آپ دیکھیں جناب چیئرمین، ایک قتل ہوا، اس کا ایف آئی آر درج نہیں ہو رہا تھا، اس ایف آئی آر کے درج کرنے کے لیے ملک کے طول و عرض میں مظاہرے ہوئے، دھرنے دیے گئے، دنیا بھر کے کم و بیش 50 ملکوں میں دھرنے دیے گئے ایک ایف آئی آر کے لیے۔ میں ابھی پرسو ہی جناب سلیکٹڈ وزیر اعظم نے ٹویٹ کیا تھا، انہوں نے کہا ہے کہ ایک حدیث نبوی کا انہوں نے اپنے ٹویٹ میں ذکر کیا ہے، اس نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اس نے وہاں پہ ٹویٹ کیا ہے کہ تم سے پہلے بہت سی قومیں تباہ ہو گئی، جہاں طاقتور کے لیے ایک اور کمزور کے لیے دوسرا قانون تھا، یہ حدیث نبوی ہے، اس کو سلیکٹڈ وزیر اعظم نے ٹویٹ کیا، یہ بالکل صحیح ہے۔ ہاں ہے، ملک کے دیگر لوگوں کے لیے الگ قانون، پشتون عوام کے لیے الگ قانون، ان کا ایف آئی آر درج نہیں ہو رہا، ایک ایف آئی آر کے لیے لاکھوں لوگ نکلے، اگر آپ گن لیں ایک ایک مظاہرے کے شرکا کو آپ گن لیں، اور بالآخر 60 دن کے بعد، پورے 60 دن کے بعد، 2 مہینے کے بعد ارمان لونی کی شہادت کا ایف آئی آر ہوا۔ جناب چیئرمین، پھر آپ نے دیکھا کہ 20 مارچ کو سنجاوی میں لال کٹائی، وہاں ایک چیک پوسٹ ہے لیویز کا، رات کو وہاں 4 بجے دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے، جس میں 6 لیویز کے اہلکار وہاں شہید ہوتے ہیں۔ یہ واقعہ اتنا شکوک و شبہات سے بھرا ہوا ہے، اتنا شکوک و شبہات سے ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ اس کے پیش منظر میں، اس کے پس منظر میں کتنا اس میں واقعات ہے، کہ یہ واقعہ ہوا کیسے، کس نے کیا یہ واقعہ، اس کو تشت ازبام ہونا چاہیے۔ جناب چیئرمین، اس دن کے واقعات، اس سے پہلے ایک ہفتہ پہلے سنجاوی میں جو حرکات و سکنات جاری تھے، ان تمام کو ایک کمیشن کے ذریعے ہونا چاہیے۔ چمن کا واقعہ، پشین کے واقعات، قلعہ سیف اللہ کے واقعات، لورلائی کے واقعات، سنجاوی کے واقعات، ہمارا یہ شک ہے کہ اس کے پیچھے پوری طرح سے ایک منصوبہ بندی کی گئی تھی، ایک سازش کے تحت یہ تمام واقعات کیے گئے ہیں، کرائے گئے ہیں، کسی نے کرائے، تاکہ
تاکہ یہاں کے عوام کی وہ لوٹ مار جاری کر سکے، یہاں کے مائنز پر ان کا قبضہ ہو، یہاں کے لیویز کو وہ ختم کرے، یہاں کے پولیس کے مورال کو ڈون کیا جا سکے، اختیارات کو اپنے اوپر لیا لے سکے، سول انتظامیہ کو جو پولیس ہے لیویز ہے اس کے تمام اختیارات ختم کیا جا سکے۔ اس لیے جب 20 مارچ کو واقعہ ہوتا ہے، جناب چیئرمین، صبح 4 بجے واقعہ ہوتا ہے، 9:15 کو سنجاوی کے اسسٹنٹ کمشنر صاحب ہے، وہ بھی انڈکٹ ہوا ہے کسی اور سروس سے، ہمارے سول سروس میں آیا ہے، ان کو پتہ چلتا ہے، تحصیلدار صاحب کو پتہ چلتا ہے، ایس ایچ او صاحب کو پتہ چلتا ہے، سنجاوی کے عوام کو پتہ چلتا ہے کہ سنجاوی میں لال کٹائی کے چیک پوسٹ پر واقعہ ہوا ہے۔ کتنے بجے؟ تمام انتظامیہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں 9:15 میں پتہ چلا ہے، لیویز سنجاوی کے عوام کو بھی۔ اور زرندہ ایک علاقہ ہے، کواس اور زیارت کے درمیان ایک چھوٹا سا شہر ہے، ٹاؤن ہے، وہاں 8 بجے یہ باتیں جو میں کہہ رہا ہوں یہ جلسہ عام میں کیا گیا ہے سنجاوی میں، بڑے ذمہ دار شخص نے کہا ہے، اس نے کہا کہ زندرہ سے، زرندہ سے مجھے فون آیا 8 بجے کہ 8 تابوت کو زیارت کی سنجاوی کی طرف لے جایا جا رہا ہے، اس نے دیکھا، اس نے پوچھا خیر ہے سنجاوی میں کوئی واقعہ ہوا ہے؟ اس نے کہا نہیں، یہاں تو کوئی واقعہ نہیں ہوا ہے۔ اس نے کہا یہ 8 تابوت کس لیے وہاں لے جایا جا رہا ہے؟ یہ باتیں جلسہ عام میں کی گئی ہے، اس لیے کہ اس رات کو 8 بندوں کی ڈیوٹی تھی، 2 بندوں نے ایڈجسٹمنٹ کر کے اپنے آپ کو فارغ کیا، 6 بندے وہاں تھے۔ وہاں جب لوگوں کو 9:15 پتہ چلا اور وہاں 10 بجے تابوت تو پہنچ چکے تھے، نہ ہرنائی میں تابوت کا کوئی بندوبست ہے، نہ سنجاوی میں، نہ رولائی میں، نہ زیارت میں، یہ تابوت گئے کیسے؟ کیسے گئے؟ کس کو پتا تھا کہ یہاں پر اس قسم کا واقعہ ہوا ہے؟ اس کے بعد دوسرا واقعہ ہوتا ہے لورلائی میں، 20 مارچ کے بعد اگلے روز لورلائی ناصر آباد میں واقعہ ہوتا ہے، وہ واقعہ بھی پوری طرح شکوک و شبہات سے بھرا ہوا ہے۔ تو یہ باتیں جب آئی عوام کے سامنے تو سنجاوی کے عوام نے، وہاں کے آل پارٹیز کانفرنس نے، وہاں نے جا کر کے دھرنا دیا 20 مارچ، اور ان کے بڑے سادے مطالبے تھے، عموماً آپ دو ہی سمجھ لے، ان کا مطالبہ تھا کہ اعلیٰ سطحی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے جو ان تمام واقعات کا، جو چمن کا واقعات ہے، پشین، قلعہ سیف اللہ، لورلائی، سنجاوی کے تمام واقعات کا جوڈیشل کمیشن ان کے تمام واقعات کی تحقیقات کرے اور اپنی رپورٹ عوام کے سامنے لائے، ایک۔ دوسرا ان کا بڑا سیدھا سا مطالبہ تھا جو آج تک حل نہیں ہو سکا، آج تک، آج 20 مارچ، آج 9 اپریل، کتنے دن؟ 21 دن ہو گئے، 20 دن ہو گئے۔ سیدھا سا مطالبہ تھا کہ اسسٹنٹ کمشنر کو معطل کر کے فارغ کیا جائے، تحصیلدار کو فارغ کیا جائے، اپنے ایس ایچ او کو فارغ کیا جائے، یہ تو بڑے سیدھے سادے مطالبے، اس کو تو فوراً اسی دن مان لینا چاہیے تھا، ہو گیا، لیکن دیر آئے، درست آئے، دیر ہو گیا۔ نہیں جناب چیئرمین، ابھی تک نہیں مانا گیا ہے، ابھی تک، آج 20 دن ہو گئے، 21 دن ہو گئے، کوئی بات بھی سنجاوی کے عوام کے جو مطالبات تھے، ایک مطالبہ بھی نہیں مانا گیا ہے۔ مذاکرات کامیاب ہو گئے ان کے؟ نہیں، آج جوڈیشل کمیشن چیف ایگزیکٹو ہے قائد عوام، وہ آرڈر کرے ہائی کورٹ کے کسی جج، چیف جسٹس صاحب ہائی کورٹ، چیف جسٹس صاحب سپریم کورٹ سے وہ ریکویسٹ کرے کہ کسی جج کو، ایک جج کو، دو جج کو، ان تمام واقعات کی تفصیلات وہ کمیشن بنا جائے، وہ انکوائری کرے۔ یہ تو سیدھا سادہ مطالبات تھے، کیوں نہیں مانا جا رہا ہے؟ کیوں اسسٹنٹ کمشنر کو آج تک اس پہ لوگ ڈٹے ہوئے کہ وہ اپنے سیٹ پہ رہے؟ کیوں رہے؟ کیوں تحصیلدار رہے؟ کیوں ایس ایچ او صاحب رہے؟ ان کو تو اسی دن فارغ کرنا چاہیے تھا۔ جناب چیئرمین،
یہ صورتحال ہے. اور مجموعی آپ جس طرح دوستوں نے کہا کہ مجموعی صورتحال کیا ہے, پوری طرح انارکی پھیلی ہوئی ہے, افراتفری پھیلی ہوئی ہے. تمام آپ یقین کریں کہ میں حیران رہ جاتا ہوں, میں اپنے حلقے میں جاتا ہوں ان تمام علاقوں میں, منشیات کے اڈے سرعام لوگ منشیات بیچ رہے. ابھی ایک ایگل فورس بنائی گئی ہے, میں نے اس دن یہ ڈی آئی جی صاحب کو کہا ایگل فورس والے جا کر کے جو منشیات فروش ہے اسے روزانہ ہفتے میں دو بار ان سے منتریاں لے رہے, لوگوں کی لاشیں برآمد ہو رہی ہے, موٹر سائیکل چینے جا رہے ہیں, کوئی ایف آئی آر درج نہیں ہو رہا. پولیس کا کیا کام ہے؟ نیچے لیول کے جو پولیس اہلکار ہے وہ صرف اس پہ لگے ہوئے کہ کس طرح لوگوں سے رشوت لی جائے, کس طرح لوگوں کو, شریف لوگوں کو تنگ کیا جائے. لیکن جو اصل منشیات فروش ہے, جو اصل ڈکیت ہے, جو اصل دہشت گرد ہے, مجال کہ ان کی طرف یہ جا بھی سکے. جناب چیئرمین, آپ کا وقت ختم ہو گیا. جناب چیئرمین, اب آپ دیکھ لے کہ یہ جو واقعہ ہوا جس طرح دوستوں نے بیان کیا, محمود آباد پشتون آباد میں جو واقعہ ہوا, یہ پوری ایک لشکر نہیں, پوری بارات آئی تھی ڈاکوؤں کی, پوری بارات آئی تھی. یہ کبھی اس طرح ہوا ہے کہ پورے 80 سے زائد دکانوں کو ایک رات میں لوٹا گیا ہے؟ پورے علاقے میں جو ہے نا خوف, کوئی رٹ آف دا گورنمنٹ ہے نہیں. آپ کس کے پاس جائیں گے؟ تو اسی وقت ڈیولپمنٹ کے کام, ڈیولپمنٹ کے کام آپ, وہ تو ہم جو ہے نا ایک 10 دن سے ہم چیخ رہے ہیں, اس سے پہلے سیشن میں ہم چیخ رہے تھے کہ آپ کی یہ پی ایس ڈی پی ہے, اتنا خرچ ہوا ہے, اتنا نہیں ہوا ہے, تمام پیر ترقی کا رکا ہوا ہے. اور دوسری جانب یہ جو امن و امان کی صورتحال ہے, آپ نے دیکھا کہ سب سے زیادہ ہمیں امن و امان کی ضرورت ہے. میں اسے ہٹ کر کے کہ میں اپوزیشن میں ہوں, یہ ایسے اقدامات, نیشنل ایکشن پلان بنا, آج تک اس کے 22 نکات پر منون عمل نہیں ہو رہا. آج بھی گڈ اور بیڈ کا طریقہ اپنایا جا رہا ہے, آج بھی صحیح جو دہشت گرد ہے ان کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہو رہی ہے. ہم کیا کریں جناب چیئرمین؟ بس کسی بندے کو مارو پھر کہا جاتا ہے یہ اس کی ذاتی دشمنی تھی. نہیں, یہ ریاست کی فرض ہے, ریاست کا فرض ہے کہ وہ ڈھونڈے, وہ جا کر کے دیکھے کہ اس بندے کو کیوں مارا گیا ہے, کیا وجہ ہے. جناب چیئرمین, یہ ایسی صورتحال ہے, آپ یقین کریں کہ ہم تو بالکل غیر محفوظ ہے, عوام مکمل طور پر غیر محفوظ ہے. یہ اس طرح سے نہیں ہوگا کہ حکومت ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے اور شریف لوگ, ڈاکو آزاد ہو, چور آزاد ہو, دہشت گرد آزاد ہو, اور عوام جو ہے نا وہ بیچارے جو ہے نا ان کو آپ کچھ دے بھی نہیں رہے ہو. میں سمجھتا ہوں جناب چیئرمین, اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے آج ہم نے اسی لیے کہا تھا کہ آج دیکھو, آج حکومت کا یہ ساری سیٹیں سوائے ہمارے 2-3 ممبران کے یہاں تشریف فرمائے, باقی یہ ساری سیٹیں کتنی غیر سنجیدگی ہے. خود وزیر داخلہ صاحب نہیں ہے, وزیر اعلیٰ صاحب نہیں ہے, جو آفیشل گیری ہوم ڈپارٹمنٹ کا سیکرٹری داخلہ صاحب نہیں ہے, یہ کیا طریقہ ہے؟ ہم جو ہے نا کس کو چیخ و پکار ہم سنائے؟ کیا خوب کہا ہے کہ جناب چیئرمین کسی نے کہ کرسی ہے تمہارا یہ جنازہ تو نہیں ہے, کرسی ہے تمہارا یہ جنازہ تو نہیں ہے, کچھ کر نہیں سکتے تو اتر کیوں نہیں جاتے؟ تھینک یو جناب چیئرمین, بڑی مہربانی. جی ہے اصغر, آپ کو دیں گے, آپ کو فلور دیں گے, فلور دیں گے آپ کو بات کرنے دیں. شکریہ جناب چیئرمین. ہمارے پشتوں میں ایک مشہور کہاوت ہے زیر صاحب کی تقریر کی روشنی میں, وہ جنگ سورس
میرا ہی تو سگاش ایک کہاوت ہے سنجا جب سنجاوی پہ بات ہونی تھی اصغر اچکزئی صاحب اصغر اچکزئی صاحب میں نے پہلے بھی اس دن کہا تھا کہ اس کا مفہوم ذرا معلوم کر لیں جنگ جو ہے نا یو جنگ نہ دے سوڑ سوئی جنگ کھلا روان دے جنگ روان دے جناب چیئرمین یو جنگ نہ دے سوڑ سوئی نہ سنجاوی خلق نہ نام دا سنجاوی خلق نہ نام نسلہ بے جائے فلور دے اس پہ احتجاج دی نہ نم داغی مطالبات جناب چیئرمین آدھا گھنٹے بعد کی انہوں نے کچھ نہیں اگر وہ گئے انہوں نے وہاں طفل تسلیات دی ہے وہ تعلق بات ہے لیکن یہ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ ان کو یہ بات کیوں عزم نہیں ہو رہی ہے نہیں سمجھ آئی آپ بیٹھ جائے معفوم تو معلوم کر لیں انہوں نے میرا نام لیا انہوں نے میں نے ان کا نام لیا پشتوں میں بولے ذرا معفوم تو پتہ کر لیں انہوں نے میرا نام لیا آپ بیٹھ جائیے ذرا معلوم تو کر لیں ٹھیک ہے میں جو وہ حوالہ دے رہے ہیں مجھے بات کرنے دے میری بات میں کوئی غلطی نہیں نہیں میں نے آپ نے میرا نام کیوں لیا آپ ویسے تقریر کرتے آپ جو ہے نا مسئلہ صاحب اپنا بات کرے اوکے جنگ نہ دے سو جنگ نہ دے سوڑ سوئے جنگ روان دے آو پدے جنگ کی داگر جائے فلورون کے پاس مسئلہ صاحب داگر وطن سوزی تتسوائے چی جنگ سوڑ سو یو توارا لیت تا جل سو اگرہ آپ سنے حکمت روکے کے با جنگ ختم سو دارنگ جنگ ندے ختم سوئے نور واقعات پکیجی نور واقعات پکیجی ادھا گیا تقریر کر کے کوئی بات نہیں کر رہا تم گئے مسئلہ صاحب اگر آپ سنجیدہ نہیں لیتے تو میں برخواست کرتا ہوں اجلاس اگر آپ بات کرنے نہیں دیں گے مسئلہ زیر صاحب آپ کے پاس گورنمنٹ نے کیا کیا آپ جو بھی ہے آپ جو ہے نا آپ عزم کریں آپ عزم کریں آپ کا کام نہیں اس کا کام ہے جناب چیئرمین میرے بھائی اتنے سیخپا ہو گئے اس پہ اور دوسری بات میں پھر کہوں پھر یہ ناراض ہو جاتے ہیں یقیناً ایسی ریٹ آف دا گورنمنٹ تو تاریخ میں ہمیں کبھی نہیں ملے گی جو 2013 اور 2018 کے درمیان تھی ہم گزارا کرنے والے لوگ ہیں یعنی جس دور میں سانحہ 8 اگست ہو جس دور میں سانحہ کٹ کچہ مستنگ ہو جس دور میں سانحہ پی ٹی سی ٹریننگ سینٹر ہو جس دور میں کوئی کسی کے فاتحے پہ بھی نہیں جا سکتے ہو ایسی امن و امان تو شاید ہمارے بس میں نہ رہے جو پچھلے دور میں تھا جہاں تک جناب چیئرمین سنجاوی کی بات ہے میں یہ نہیں کہتا ہوں وہاں پہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز تھے پولیٹیکل جس میں این پی سے لے کر ہمارے اپوزیشن جماعتوں کی جمعیت علماء اسلام تک پشتونخوا ملی عوامی پارٹی تک پاکستان پیپلز پارٹی تک پاکستان مسلم لیگ نون تک ان سب کے ساتھ ہم بیٹھ کے ہم نے مذاکرات کیے ایک نتیجے پہ ہم پہنچے پھر اس مجموعے کو خدا نخواستہ ہم نے بزور زبردستی نہیں اٹھایا ہم نے جو اپنی بساط کے مطابق ہم کر سکتے تھے ہم نے وہ ان کے ساتھ شیئر کیے اس نے ہمارے ساتھ اتفاق کیا اور وہ دھرنا ختم ہوا یقیناً ہم یہ نہیں کہتے کہ امن و امان کی آئیڈیل سچویشن ہے ہم آج بھی کہتے ہیں میں ایک اور بات بھی کہوں کہ یہاں پہ کافی سارے ہمارے کچھ حلقوں سے کوشش کی جا رہی ہے ہمارے لیویز کے متعلق لیکن یقیناً پشتون آباد میں جو کچھ ہوا بیک وقت ایسی دکانیں جس طریقے سے لوٹی گئی تو یقیناً ہمارے لیے ایک مثال ہے میں آج پھر کہتا ہوں کہ یہ سارا سسٹم اگر جس کو کوئی پتہ نہیں کس نظام کا نام دیتے ہیں گلا سڑا نظام لیویز کا اس کے حوالے یہ سب کچھ کیا جائے کم از کم اس فلور پہ میں گارنٹی کرتا ہوں کہ اس طرح کے واقعات پھر نہیں ہوں گے جس طرح ہم پچھلے 5-6-10 سال سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں میں آج پھر اس فلور پہ کہتا ہوں یہ ہماری حکومت کی نہیں ہے یہ بلکہ اگر میں یہ کہوں یہ پچھلے دونوں ادوار کی میں آج پھر کہتا ہوں کہ ہمارے اپنے لوگوں میں اتنی قوت ہے اتنی طاقت ہے اتنی محبت ہے اس دھرتی کے ساتھ کہ وہ یہ سب کچھ کنٹرول کر سکتے ہیں ہمارے انتظامی معاملات دوسروں کے حوالے نہیں ہونے چاہیے لیکن بدقسمتی سے ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے ہر 3 مہینے کے بعد ایک نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے اس میں ہمارے پولیس ہمارے لیویز ہمارا ایڈمنسٹریشن کسی تیسرے کے آگے بالکل بے بس ہے تو یقیناً میں بھی کہتا ہوں
کہ اس نیشنل ایکشن پلان پہ من ون عمل درآمد ہونا چاہیے جس کو اس ملک کے سیکیورٹی اداروں نے اور اس ملک کے پولیٹیکل لیڈرشپ نے بیٹھ کے سانحہ اسکول کے اپنے اے پی ایس اسکول کے بعد جو ترتیب دیا تھا. میں ہم آج بھی کہتے ہیں کہ یہاں پہ بہت ساری کوتاہیاں ہو رہی ہے. میں نے اس سٹیج پہ کہا کہ ہمیں اس طرح قاتل مار نہیں دینے چاہیے کہ وہ ہمارے درجنوں کے جنازے نکال کے پھر ہم اس کو مار کے پھر ہم یہ کہہ دے کہ ہم نے اس کے قاتل کو گرفتار کیا یا اس کو مار دیا جو پناہ واقعے میں ملوث تھا جو پناہ واقعے میں ملوث تھا. ہمارے ملک کے اداروں کو ہمارے ملک کے ایجنسیز کو ہر اس گریبان تک اپنا ہاتھ پہنچا دینا چاہے جو ہمارے درجنوں کے انصاف سے قتل کے منصوبے بناتے ہیں, اور اگر وہ یہ نہیں کر سکتے تو یقیناً یہ ایک فیلئر ہے. اور یہ فیلئر کل ہم اس نیچ پہ لے جائیں گے کہ کل ہمارے ہاں کوئی کسی کی بات سننے کو تیار نہیں ہوگا. یہ ہم سب کا مسئلہ ہے. اور اس سٹیج پہ سنجاوی پہ ان تمام جماعتوں کے لیڈرشپ نے ہمارا اس تھوڑی سی کوشش کو کاوش کو سراہا اور شکریہ بھی ادا کیا, اور اس وقت سے لے کے آج تک وہ دھرنا ختم بھی کیا. ہم نے ان کے ساتھ جو کمٹمنٹ کیے ہم آج بھی اس پہ قائم ہیں. انشاءاللہ یہ ایوان گواہ رہے گا, جو کمٹمنٹ ہمارا وہاں پہ ان کے ساتھ ہوا ہے اس کو ہم پورا کر کے کریں گے انشاءاللہ. اس میں کوئی دوسری بات ہے بھی نہیں. لیکن جناب اسپیکر, امن و امان حکومت کا صرف نہیں ہے, ہم سب کا مسئلہ ہے. حکومت کو تو اس پر اقدامات اٹھانے چاہیے, لیکن اپوزیشن کو کچھ اس طرح کے معاملات میں جس میں ہم سب غیر محفوظ ہیں, جس میں ہمارا ہر ایک طبقہ غیر محفوظ ہے, ایسی صورتحال میں ہم سب کو مل بیٹھ جانا چاہیے. اس پہ ہمیں اگر میں نے جس طرح شروع میں کہا, اگر ہم تنقید میں جائیں گے تو تنقید کے لیے ہمارے پاس پچھلے حکومتوں کی وہ دلائل اور شواہد موجود ہے کہ شاید پھر جو بھی بات کرے پھر شاید جو پھر ہماری بات سننے کو کوئی تیار بھی نہیں ہوگا. یقیناً ہر اس مسئلے پہ یہ کس طرح ممکن ہے کہ یہاں پہ قتل و غارت ہو, یہاں پہ اغوا ہو, یہاں پہ بتا ہو, اور ہم کہے کہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. لیکن ایک حد تک ہمیں اس بات سے اتفاق کرنا چاہیے کہ بنسبت پہلے کے آج ایک حد تک ہر لحاظ سے چمن سے لے کے جوب تک, جوب سے لے کے گوادر تک, ایک حد تک بنسبت پہلے کے امن و امان قائم ہے. اور اس طرح بھی نہیں ہے. کوتاہی کیا ہوتی ہے جناب چیئرمین؟ کوتاہی یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی واقعہ ہوتا ہے اور ہم کہہ دیں کہ نہیں کچھ بھی نہیں ہوا ہے. ہم آج بھی پبلک کے درمیان بیٹھے ہیں, جنازے سے لے کے پریس کانفرنس تک ہر ایک چیز کی ہم نے خود نشاندہی کی ہے اور کل بھی کریں گے. ہم نے چپ ساتھ نہیں لیے, ہم نے اس پر آنکھیں بند نہیں کیے ہیں. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ جو ہمارے سیاست کا محور ہے اور جس محور کی بنیاد پر یہاں پر ہم امن و امان کو قائم کرنا دیکھنا چاہتے ہیں, وہ باتیں ہم آج بھی کرتے ہیں. افسوس اس بات کا ہے کہ ہمارا روایہ ایک جیسا ہونا چاہیے. ہم حکومت میں ہو تو وہ پھر بھی وہی روایہ, اور اگر ہم اپوزیشن میں ہو تو پھر بھی وہی روایہ. روایہ ہمیں بدلا نہیں جانا چاہیے, کیونکہ لوگ ہمارے اپنے ہیں. اگر ہم اپوزیشن میں تو بھی لوگ ہمارے ہیں, اگر اس کو کوئی نقصان پہنچتا ہے, اور اگر آج ہم حکومت میں ہیں اس کے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو پھر بھی ہم وہ لوگ ہمارے ہی ہیں. لیکن یہ کہ ہم کل کے واقعات میں ہر ایک واقعے پہ, ابھی ایک بات میں جناب چیئرمین آپ کی نوٹس میں لاؤں, اور اگر یہ میں تحریک قرارداد کی صورت میں بھی لانا چاہتا تھا, یہاں پہ کافی کہا گیا تھا کہ جو 8 اگست کا جو واقعہ ہوا تھا کہ ان تمام وکلا کو ملازمتیں مل گئی, کسی کو نہیں ملا ہے جناب چیئرمین. ہمیں اس ایوان سے ایک متفقہ قرارداد پاس کر دینا چاہیے کہ وہ اس حکومت نے جو ان کے ساتھ وعدے کیے تھے وہ پورے کر دینے چاہیے. ہمیں ہر اس صورتحال پہ یکجا ہونا چاہیے جو ہمارے کل کو تباہ کر رہی ہے, جو ہمارے مستقبل کو تباہ کر رہی ہے. میں نے سنجاوی کے لوگوں کے اتحاد و اتفاق کو خراج تحسین پیش کیا ہے, ہم نے اس پہ کوئی زبردستی نہیں ڈالی. اور میں آج پھر کہتا ہوں, ہم سب بلوچستانیوں کا اگر اتحاد و اتفاق خاص کر اس جیسے واقعات پر نہ ہو, یہ واقعات ہمیں تاریخ رات کے اس لمبے راستے پہ لے جائیں گے کہ جسے نکلنا پھر ہمیں سے کسی کی بس کی بات نہیں ہوگی. ہم آج بھی کہتے ہیں کہ یہ جو صورتحال اس وقت اس دھرتی پہ بنی ہوئی ہے, جو کل پشتونخوا میں تھی, جو کل فاٹا میں تھی, جس صورتحال سے آج ہم
بلوچستان میں، جنوبی پشتونخوا میں دو چار ہیں، ایسی صورتحال پہ ہمیں منہائس القوم بیٹھ کے سیاست سے بالاتر ہو کے سوچنا پڑے گا، اور اگر ہم نہیں کریں گے تو ایک دن میری لاش آپ کے کندھوں پہ اور اگلے دن آپ کی لاش کسی اور کے کندھوں پہ ہوگی، اور اس ایسی صورتحال میں ہمیں کسی کو تنقید، یا نہ میں آج یہ کہتا ہوں کہ ہم نے بہت بڑا احسان کیا اس قوم پہ کہ ہم نے سنجاوی میں جا کے ان لوگوں کا دھرنا ختم کرایا، لیکن ان لوگوں کے اتحاد کو، ان لوگوں کے اتفاق کو آج بھی میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ سیاسی لحاظ سے ایک دوسرے کے بدترین مخالفین، پارلیمانی لحاظ سے ایک دوسرے کے بدترین مخالفین ایک سٹیج پہ بیٹھے تھے، اس کا دعویٰ بھی کچھ نہیں تھا، یقین جانے جناب چیئرمین، اس نے کہا کہ ہم ان شہدا کی کمپنسیشن کی بات ہم نے نہیں کرنی ہے، ان کی نوکریوں کی بات ہم نے نہیں کرنی ہے، لیکن کم از کم ہمارا کل محفوظ ہو، لوگ اس وقت جو پریشانی اور تکلیف دہ صورتحال سے دوچار ہے وہ اپنے کل کے مستقبل کے حوالے سے پریشان ہے، کہ یہ واقعات اگر ہوتے رہیں گے، ہم نے وہاں پہ ایک مثال دی، ہم نے کہا کہ ایک جرگے میں کوئی جرگا کسی کے پاس جا رہا تھا تو وہاں پہ ایک بااعتماد آدمی نے اس کو اپنی داڑھی کی ایک بال دی تھی کہ جب آپ جائیں گے اس فریق کے پاس آپ اس کے سامنے میرے اس سفید ریش کو میری بزرگی کا یہ ان کے آگے کر دو، وہ آپ کو سارا اختیار بھی دے گا، تو فریق نے ان کو کہا کہ جرگے والے آپ سن لو، یہ بندہ اس داڑھی کے ساتھ، آپ تو اس کا ایک بال لے کے آئے ہو میرے پاس، داڑھی کے ساتھ میرے پاس آیا تھا، ہم نے ان کی بات نہیں مانی تھی، تو اس کے ایک بال کی ہم کیا قدر کریں گے، تو ہم نے وہاں پہ بھی کہا یہاں پہ بھی کہتے کہ کل اس طرح کے واقعات کے بعد ہم چاہے سب کسی کے پاس جائے کوئی ہماری بات سننے کو تیار نہیں ہوگا، پہلے اس کے کہ کل حالات ایسے ہو جائے کہ ہم سب کے کنٹرول سے نکلے، ہمیں آج سنجیدگی اختیار کرنی ہوگی، ہمیں ہر اس طرح کے واقعات اور اس کے رد عمل میں جو کچھ ہوتا ہے اس کو سنجیدہ نظر سے دیکھنا ہوگا، ہم نے کبھی حکومت میرے کہ یہ بات نہیں کہی ہے کہ نہیں سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے، اور ہر ایک چیز پہ ہم آنکھیں بند کر کے یہ کہہ دے کہ نہیں آئیڈیل سچویشن ہے، کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں، میں بھی یہ بات ماننے کو تیار، میں آج بھی کہتا ہوں کہ اس وقت جس تکلیف دس صورتحال سے ہمارا یہ بیلٹ گزر رہا ہے، اس کے بعد بات کر لیں گے، ختم کریں کلکولیشن کی طرف لے جائیں گے، ہم لوگ کم از کم یونس جان مجھے بات کرنے دے، اس پر امن و امان ہے تو ہم لوگ نہیں دونوں ساتھ چلے، دونوں کا بیس پر آغاز دونوں پر ہوا تھا، بیس پر آغاز دونوں پر ہوا تھا، دونوں پر بیس کا آغاز کہتے ہیں، میں نے ریکویسٹ کی تھی، یہ امن و امان سے امن و امان پر بات ہو رہی ہے، یونس عزیز کو اس پر تو بات ہو گئی، تیری بیٹھ گئے آپ بتا دیں، کسی حوالے سے بھی نہیں سنبھلتی، شکریہ جناب چیئرمین اور اسپیکر، ایجنڈا اور ایشو جو اہم ایشو ہے، یہ امن امان کا مسئلہ تقریباً پچھلے کئی سالوں سے چلا آ رہا ہے، بڑھتی جا رہی ہے اور کم ہوتی نہیں جا رہی، اس مسئلے پر اگر جتنی بھی ہم زور دے جو ہمارے ادارے ہیں، جن اداروں کی ذکر ہو رہی ہے، وہ اس حالات میں وہ بے بس ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتے، یا تو ان کے پاس سورس نہیں ہے، یا قوت نہیں ہے، یا اختیارات نہیں ہے، یا اپنے اختیارات کو وہ سمجھتے نہیں، یا سمجھتے ہیں استعمال نہیں کرتے، اگر استعمال کرتے ہیں وہ بے وقت استعمال کرتے ہیں، اور بے وقت استعمال کرنے کے بعد وہ غلط جگہ پہ جا کے ہاتھ ڈالتے ہیں، یہ معاملہ تو یہیں پہ چھوڑ دو، اہم ایشو جو ہے عام کے ابھی پس نمبر آج کا جو ایجنڈا تھا وہ سیلاب زدگان کے حوالے سے تھا، جو کہ پورے علاقے میں تباہی پھیلی ہوئی ہے، لوگ جو ہے کرتے کہ بھائی آپ کے ایریے میں، آپ کے علاقے میں تو سیلاب آیا ہوا ہے، آپ آ کے کم از کم ہمیں مل تو لے، لیکن میں از خود وہاں پہ گیا، اس کو ملا، اس نے کہا پریس کانفرنس پہ کہ حکومتی ارکان اس کو ڈیل کریں گے اور اس معاملے کو جو ہے وہ خود اس کی نگرانی کریں گے، ٹھیک ہے وہ کر لے، بے شک کرے، حکومتی ارکان ہی کر لے، لیکن کس نے کیا، کون آیا، سیاسی طور پر یہ سارا امداد جو ہے تقسیم کیا گیا، لوگوں کو اس طرح سے نظر انداز کیا کہ کسی کو کچھ بھی نہیں ملا، پورے پورے خاندان رہ گئے، لوگ روتے ہیں کہ بھائی امداد کہاں ہے، ٹینٹ نہیں مل رہا ہے، ایک گھر پہ گیا، ایک پورے علاقے کا میں نے وزٹ کیا، وہاں ایک چھوٹا سا ٹینٹ لگا ہے، اس میں پوری فیملی رہ رہی ہے، اس کا سارا گھر جو ہے وہ مسمار ہو چکا ہے،
تو اس طرح کی سچویشن میں آج تک کوئی وہاں پہ کوئی نہ سروے ہے نہ کوئی کمیٹی ہے نہ کوئی شنوائی ہے نہ کسی کو کچھ ملا ہے. اگر کچھ ملا ہے وہ جزوی طور پر سیاسی بنیادوں پہ تقسیم کیا گیا اور یہی ہدایات دی گئی تھی کہ اپوزیشن کے جو ارکان ہیں ان کے جو لوگ ہیں ان کے حلقے کے جو لوگ ہیں ان کو نظر انداز کیا جائے, اس کی نہ سنی جائے. لہذا میں آپ کی وساطت سے, اس ایوان سے, وزیر اعلیٰ سے اور اس حکومت سے یہی پرزور مطالبہ کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اس کے لیے کمیٹی تشکیل دو تاکہ لوگوں کے نقصانات کا وہ اندازہ کر لے, ایک تخمینہ لگائے, سروے کر لے اور اس کے بعد اس کے نقصانات کا ازالہ کرے. صاحب نماز کے لیے وقفہ لینا چاہ رہے تھے, پندرہ منٹ نماز کے لیے وقفہ لے لیں. آپ کی اجازت کا بہت مشکور ہوں اسپیکر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب سے ہم آئے ہیں 6-7 مہینے ہو گئے تو احساس یہ ملتا ہے کہ یہاں پہ بات کرنا نہ کرنا برابر ہے, اور میں شاید 70 سال کی جو بلوچستان کی حکومتیں بنتی رہی ہے اس قسم کی اسمبلی اور حکومت ہم نے پہلے کبھی دیکھا نہیں. اتنا غیر مؤثر کہ 6 مہینے ہو گئے اور ابھی تک ہم پی ایس ڈی پی کو ڈسکس کر رہے ہیں. سلیک سیزن بھی نکل گیا, مارچ بھی چلی گئی, اپریل بھی ختم ہونے کو ہے, اب جون میں دوبارہ بجٹ لانے کو یہ کہیں گے پتہ نہیں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. اس ایجنڈے پہ جو آج آپ کے اور ہمارے سامنے ہیں, ساتھیوں نے 3 باتیں رکھی تھی, ایک تو پی ایس ڈی پی کی تھی, پھر یہ فلڈ کا تھا, پھر لا اینڈ آرڈر کا تھا, اس سے پہلے قحط کی بات ہوئی تھی. قحط کے حوالے سے پورے بلوچستان قحط زدہ تھا, پورے ہاؤس نے اس کے ریزولیوشن پاس کیے, پھر یہاں سے یہ کہا بھی گیا تھا پورے ہاؤس نے اتفاق رائے سے کہ فیڈرل گورنمنٹ کو اپروچ کریں گے یہاں کیا بات کی تھی مداوع. خدا کا شان دیکھیے کہ ابھی ہم قید کو رو رہے تھے کہ اعلیٰ نے بادل رحمت برسائے اور تو بارش ہوئی. پشتوں میں ایک کہاوت ہے, کچھ تلوار تیز تھی, کچھ نانی بھی بہت بوڑھی ہو چکی تھی, ختم تھی, تو وہ مارتے ہی لوٹ پڑے ہو. پشتوں کہاوت پر پہلے بھی یہاں پر ایک مسئلہ ہوا تھا, اس کا مفہوم پتہ نہیں کیا ہوگا. بھی ازارگی میں کچھ سنانا چاہتے ہیں تو اچھی بات نہیں, نسلہ صاحب مائنڈ نہ کریں, سب نہیں کوئی بات نہیں کرے. تو وہ ایک تو وہ قحط سے مارے ہوئے تھے, اس پر سے جو اللہ کی رحمت ہوئی تو توڑا, باقی رہا سا قصر جو تھا وہ بارشوں نے الحمدللہ پورا کر دیا. اس کے حوالے سے بھی ہم بہت شور مچاتے رہے, ہیلی کاپٹروں میں پھرتے رہے, مختلف جگہوں پہ جاتے رہے, نظام اسپیچ چیف منسٹر صاحب بھی گھومتے رہے, لیکن آج تک کچھ نہیں ہوا. لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے یہ بات صحیح ہے کہ بلوچستان خصوصاً کے پیچھے افغان انقلاب کے بعد سے ہم اس حفت کے زن میں ہیں, اور اس میں ہمارے آس پاس کے جو ممالک ہیں وہ بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں, اور بڑی طاقتیں دنیا کے لیے چاہتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ غیر نان اسٹیبل رہے, یہاں ترقی نہ ہو سکے اور لوگ اس طرح در بدر رہے اور بیرونی ہاتھ ہمارے اندر ملک کے اندر کار فرما ہے, جس کے نتیجے میں 70,000 کے لگ بھگ پاکستانی ہمارے آرم فورسز کے جوان, پولیس, نیوی, دوسرے لا ایجنسیز کے جوان شہید ہوئے, جنرل سے لے کے سپاہی تک شہید ہوئے, آئی جی سے لے کے ایک عام سپاہی شہید ہوا, اور عام لوگ, قبائلی لوگ, سیاسی لوگ اس میں شہید ہوئے. یہ سب وہ غیر ملکی طاقتیں ہیں جو پاکستان کو در بدر دیکھنا چاہتی ہے. ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ پاکستان مملکت خداداد لاکھوں قربانیوں کے بعد, اور اس وقت کے اکابرین جس نے قائد رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں مملکت خداداد بنا, اور روز اول سے
یہ غیر ملکیوں کے دلوں میں ایک کانٹا چھپا ہوا ہے کہ کسی بھی طرح بھی پاکستان کو ہستی سے مٹایا جائے. لیکن چونکہ یہ خدا اور رسول کے نام پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا ہوا ہے اور قائد کے فرمان کے مطابق یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاہید اور ان کی نصرت ساتھ نہ ہوتی. لہٰذا یہ ملک تو رہے گا لیکن اب اس میں ہم خوشحال ہو کے رہنا چاہتے ہیں یا دربدر ہو کے رہنا چاہتے ہیں یہ ہمارے اور آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر ہم پوری ملت اور قوم مل کے اس مٹی سے وفا کرے اور اونرشپ لے پاکستان کی اور خود کو تقسیم کرنے سے بچائے جس طرح کے غیر یہ کیفٹیریا ہے جی یا ہاؤس ہے مختصر کر لیا آغا صاحب تھوڑا سا. تو یہ ملک رہنے کو آیا ہے رہے گا اور اس میں پورے 22 کروڑ عوام کو مل کے یہ کام کرنا ہے. ہم نے ایک ملک اور ایک جان بن کے رہنا ہے. ہم نے چاروں صوبوں کو ایک جیسا سمجھ کے ترقی دینی ہے. ہمیں ایک ستیلی ماں کا جو ہمیں سلوک ملتا رہا ہے بلوچستان کو خصوصاً پچھلے 70 سال سے یہ روش دور کرنی پڑے گی. بلوچستان وہ صوبہ ہے جو 70 سال اس ملک کو سوئی گیس دیتا رہا اور آج ہمارے کنویں خشک ہونے کے قریب ہے. باقی صوبوں میں گیس نکل آیا ہے تو ہم گیس کی لوڈ شیڈنگ سے دوچار ہیں. بلوچستان وہ صوبہ ہے جو دنیا کی بہترین میوزات پیدا کرتی ہے لیکن ہمارے ہاں آج بھی واپڈا کا جو نیٹورک ہے جو ان کے گریڈ اسٹیشن ہے جو ان کی لائنیں ہیں وہ اس لوڈ کو اٹھا ہی نہیں سکتی جتنی بجلی آپ کو چاہیے. اگر آپ کو یہ بجلی دینا بھی چاہے تو آپ انہوں نے اتنا کام نہیں کیا ہے کہ ان کا نیٹورک جو ہے اس لوڈ کو اٹھا سکے. لہٰذا آپ کو لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے. ہمارا صوبہ ملک کا 43 یا 45% ہے ایریا کے حوالے سے. آپ کی ملک کی موضوع پر آ جائیں 11 ملک کے جو ہے 60% نیشنل ہائی ویز بلوچستان سے گزرتی ہے اور بلکہ سینٹرل ایشیا کو دو طرف سے ملاتی ہے, ایک طرف سے افغانستان تو دوسری طرف سے ایران. لیکن اگر آپ اعداد و شمار پہ نظر ڈالیں تو 60% نیشنل ہائی ویز کے لیے ٹوٹل پاکستان کی جو ایلوکیشن ہوتی ہے وہ بلوچستان کے عوام کے لیے 11-12% ہوتی ہے. جس کے نتیجے سب یہ تو بہت بیس طلب ایک موضوع ہے. آپ اگر موضوع پر آ کے کنکلوڈ کر لیں کائنڈلی. اب آپ ہمیں پڑھائے نہیں جناب, ہمیں بھی تجربہ ہے, 30-40 سال ہو گئے, کنکلوڈ نہیں ہوگا. اس لیے کہ آپ کو اگر جلدی ہے تو ویسے ہی اس کو حشب کر دے اور جی آپ موضوع پر آ جائیں. آپ یہ پورے صوبے کی انٹرسٹ کی بات ہے اور میرے خیال میں آپ نعمان پر بات کر لیں, آپ کے پاس وقت ہے, ہمارا ساتھ دینا چاہیے. اس لیے کہ اس میں ہم آپ سب شریک ہیں. 3 گھنٹے سے مسلسل آپ لوگوں کے ساتھ دے رہا ہوں. مختصر آپ کتنا, میں بھی کل ادالت میں بلیو کرتا ہوں, خیر الکلام کل ادالو لم یادل. لیکن آپ اگر انسپٹ کرنا چھوڑ دیں بیچ میں تو پھر بات پوری ہو جائے گی. اب بیچ میں آدھا ٹائم آپ لے لیتے ہیں ٹی وی کے اینکر کی طرح, پھر میں جناب اسپیکر صاحب کیا بول سکتا ہوں. تو اس میں 70-60% نیشنل ہائی ویز جو ہے بلوچستان میں ہے. لیکن افسوس ہمارے پاس ڈسٹرکٹ آج بھی نیشنل ہائی وے مکمل نہیں ہے. میں اپنے سی بی ٹی سے آواز سے بات کرتا ہوں. اب آپ کا سی پیک کا آپ کو بتائے 3-4 دفعہ اس کے وہ فاؤنڈیشن لیلنگ تو ہوئی ہے لیکن وہ یہ ہے کہ ڈیرا اسماعیل خان سے جو لوگ اور آگے چل کے یہ N50, N25, N75 کے روڈ ہے, یہ مغربی روڈ نہیں. اس میں سے 5 کمپوننٹس جو ہے ان میں سے ایک بھی بلوچستان میں نہیں ہے. تو ہم اپنی گورنمنٹ سے یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ہم اور آپ اس مٹی کے رہنے والے اور اسلام آباد والوں کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں, پہلے بھی کہہ چکے ہیں کہ بلوچستان دل ہے پاکستان کا. اگر دل کو آپ مضبوط نہیں کریں گے, اس کا علاج نہیں کریں گے تو آپ کا جسم کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. لہٰذا اس طرف توجہ دلانا, توجہ دلانا. جو لوگ گورنمنٹ میں یہاں ہیں یا فیڈرل گورنمنٹ ان کی
کی یہ ذمہ داری کچھ سیکھنے بھی کچھ سیکھے بھی بھائی ایسا شور مشانہ نہیں ہے کچھ مطلب کی باتیں ہو رہی ہیں کچھ آپ سیکھے بھی سمجھے بھی ایک دوسرے کو سکھانے کے لیے رہیں مہربانی تو یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے صرف یہ کہہ دینا کہ نیا پاکستان یا شکر ہے ابھی نیا بلوچستان کی بات تو نہیں لگی ہے کافی نہیں ہے تو میں یہ آپ سے عرض کر رہا تھا کہ مجھے اس اسمبلی اور اپنے ممبرشپ پہ بڑا افسوس ہے کہ 7 مہینے میں ہم کوئی کنٹریبیوشن نہ دے سکے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے میں عرض کر رہا تھا کہ یہ صحیح ہے کہ یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے اور جب تک ہمارے دشمن موجود ہے یہ ہوتا رہے گا لیکن اس کے لیے ہمیں ایک جان ہونا چاہیے یہ ہر جگہ پہ بلوچستان کے ہر حصے میں ہوتا ہے بلکہ کے پی کے میں بھی ایسا ہی رہا ہے اس کے لیے ہمیں ایک ساتھ ہونا چاہیے ہمیں سویلینس کو اور ایجنسیز کو اور لا انفورسمنٹ ایجنسی کو ایک جان ہونا چاہیے ہمیں ایک پلیٹ فارم پہ ہونا چاہیے گزارش یہ ہے گورنمنٹ سے اور ہمارے بھائیوں سے کہ ہم ایک فیملی کی حیثیت میں ہیں اگر ان کے پاس پیسے نہیں ہیں بے شک انہوں نے بجٹ 80 ارب روپے کا تو اپروو کرا لیا حساب سے لیکن اگر نہیں ہے پیسے تو اپوزیشن کو گورنمنٹ کو ساتھ بٹھائیں سمجھائیں کہ بھائی یہ ہمارے آپ کے یہ 1,25,00,000 لوگوں کے پیسے ہیں یہ اپوزیشن کے یا ٹریڈ بینچز کے پیسے نہیں ہیں یہ میرے ذاتی یا ان کے ذاتی پیسے نہیں ہیں یہ ان سارے عوام کے پیسے ہیں جو ہمارے کانسٹیچوئنسیز میں بیٹھے ہیں جو ان کے کانسٹیچوئنسیز میں بیٹھے ہیں تو یہ غلط فہمیاں بھی دور ہو جائے گی اس وقت یہ شک اپوزیشن کو یہ ہے کہ انہوں نے سارا لوٹ لیا ہے ہمیں کچھ دیا نہیں اگر یہ بیٹھ کے کوئی سنجیدہ قسم کمیٹیز پہ بٹھائی جائے کہ یہ بیٹھ کے سارے معاملات کو شیئر کرے یہ پیسے ہم نے ان کو دینے ہیں عوام کو دینے ہیں ان کو ڈیولپمنٹس پہ خرچ کرنے ہیں جیبوں میں تو نہیں ڈالنے ہیں تو ایک بہتر انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے ہم مل کے پورے صوبے کے لیے فائٹ کر سکتے ہیں اس صوبے کی دربدری کو دور کر سکتے ہیں اس صوبے کی جو اہمیت ہے وہ پاکستان کے اور دنیا کی نظروں میں ہے بھی اور مزید اجاگر کر سکتے ہیں اس ملک کو مضبوط کرنے میں ہم اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں بجائے اس کے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم ایک دوسرے سے پرسنل ہو جائے ذاتیات پہ اتر آئے میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہے میں آج بھی اس ہاؤس سے یہ سجیسٹ کروں گا کہ یہ خدا را یا اپوزیشن والے ہو یا ٹریڈ بینچز والے ہو ہم بھائی ہیں ہم دوست ہیں ہم اتنی فیملیز ایک دوسرے کو گھر گھر کو ایک دوسرے سے جانتے ہیں تو ان کو اعتماد میں لے اور اگر آپ کے پاس کچھ نہیں ہے فیڈرل گورنمنٹ نے کچھ نہیں دیا ہے تو اس حوالے سے بھی ابھی ہم بریف کریں اور اگر آپ پاس اتنا کچھ ہے کہ وہ آپ کے نان ڈیولپمنٹ میں چلے جاتے ہیں تو وہ بھی بتائے کہ بھائی یہ ایجنسیز کے خرچے ہیں یہ لائن آرڈر کے خرچے ہیں تنخواہوں کے نہیں ہو سکتا اب بہت سارے معاملات ہیں 32,000 ویکنسیز کا آپ سنتے چلے آ رہے تھے پچھلی گورنمنٹ سے آج تک جناب اسپیکر ایک بھی بندہ نہیں لگا تو یعنی انمپلائمنٹ کی یہ پوزیشن ہے بے روزگاری اور بیکاری کا یہ حالت ہو گئی ہے کہ اب ہر چیز کی قیمت جو ہے آسمان کی طرف جانے لگی آج مجھے یہاں ریلوے میں کوئی بندہ ملا کہنے لگا صاحب میرے 50,000 تنخواہ ہے 30,000 کا میرا گیس کا بل آیا 20,000 کا بجلی کا ہے میں کھاؤں گا کیا بل آپ کو بھی پتا ہے جناب اسپیکر مجھے بھی پتا ہے آپ کے گیس کے بل کہاں چلے گئے بجلی کے بل کہاں چلے گئے ٹرانسپورٹ کے کرائے کہاں پہ چلے گئے خوردنی کے اشاء کے قیمتیں کہاں پہ چلی گئی مہنگائی کا ایک طوفان آیا ہوا ہے یہ بات دوسری ہے کہ وہ جسٹیفائی کرنا چاہے کہ پچھلی گورنمنٹ سے یہ آیا تھا اور پچھلی گورنمنٹ سے کچھ بھی ہو لیکن اس کو آرگنائز تو کرنا پڑے گا اور آرگنائز ہم تب کر سکتے ہیں کہ ایک دوسرے کو اعتماد دے لے اس ہاؤس کو اگر ہم نے اتنا بے وقت بنا دیا جو آج بنا ہوا ہے آج سڑکوں میں بازاروں میں لوگ ہم پہ ہنستے ہیں کہ آپ لوگوں نے اتنی جو تک دو کی اور ہم نے آپ کو ووٹ دیے ہیں ہمارے پاس یہ جو فلڈ سے تھوڑے بہت ڈیمیجز ہوئے ہیں کوئی 10-20 گھنٹے ڈوزر کے بھی نہیں ہیں جو ہم ان کے گدر بنا سکے راستے بنا سکے روڈوں کی حالت کرپشن کی انتہا اتنی ہے جناب اسپیکر کرپشن کی انتہا اتنی ہے کہ ایک ایک پوسٹنگ 50-50, 60-70 لاکھ روپے پہ ہو رہی ہے ہم نے بیوروکریسی کو خصوصاً جو ڈیولپمنٹ میں انوالو بیوروکریسی ہے انتہائی کرپٹ کر دیا جونیئر لوگوں کو سینئر پوسٹوں پہ بچھا دیا اپنے بغل بچوں کو لے جاتے ہیں لائن آرڈر والوں کو اپنی مرضی سے کام کرنے نہیں دیتے ہیں میری مرضی کا ایس پی لگاؤ میری مرضی کی ڈی ایس پی لگاؤ میری مرضی کا ایکس ایم لگاؤ میری مرضی کا ڈی سی لگاؤ ہمیں لوگوں سے کام چاہیے ہمیں کسی سے کوئی محبت نہیں ہے کوئی کہیں سے بھی تعلق رکھتا ہو زبان سے مذہب سے رنگ سے رکھتا ہو لیکن کام لے آنا چاہیے ہمیں بہت کام کرنا ہے اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم تقریر کر کے نکل جائیں ہمارے ہاں بہت کچھ بگڑ گیا ہے سارا سل سڑ گل گیا ہے بیوروکریسی کا سارا ڈھانچہ تباہ ہو گیا لیکن سارا گند جب آتا ہے تو پھر وہ ہاؤس پہ یا پارلیمنٹ یا پولیٹیشنس پہ آتا ہے میں ذاتی طور پہ بتاؤں
کہ میں خود ٹیکنیکل بندہ ہوں، 40 سال سے یہی کر رہا ہوں، 12 سال سینٹ میں نمائندگی کی، 6 سال سینٹ کا چیئرمین ڈپٹی چیئرمین رہا ہوں، تمام اور بہت سے این جی اوز میں رہا ہوں، سب کچھ رہا ہے، گورنر رہا، لیکن اس وقت ہاں کہ جو میں نے دیکھا ہے ایک ڈسٹرکٹ میں بیادوی ماں کو ہمارے کہتے ہیں مینڈک کا ترازو، آپ چار ڈال یا دو کو پکڑنے جائے تو 6 اتر گئی ہوتی، ادھر سے دو پکڑ لے تو 4 اتر گئی ہوتی، یہ حال بیوروکریسی کا ہے، کسی کو آپ سیدھا نہیں کر سکتے، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں پورے اسکول غائب ہے، کاک پی گئے، 80-80 لاکھ کی پیمنٹ ہو گئی، اسکول کا درک ہی نہیں، ڈسپنسری کا درک ہی نہیں، ڈاکٹر جگہ پہ بیٹھتا نہیں، بہت سے مسائل ہے، اتنی سادہ بات نہیں ہے جتنی ہم سمجھتے ہیں، تو میری گزارش ہے آج بھی ساتھیوں سے، میں یہی گزارش اپنے سے کروں گا اور بینچز ریڈی بینچز سے بھی، کہ ہم مل بیٹھ کے خدا را اس مسئلے کو حل کریں، یہ بہت بڑا گمبھیر مسئلہ ہے، بلوچستان ڈوبے کی طرف چلا گیا ہے، تباہی کی طرف چلا گیا ہے، ہم اس کو بچانے کی کوشش کریں، خصوصاً ایجوکیشن پہ، ہیلتھ پہ، واٹر سپلائی پہ، کمیونیکیشن پہ توجہ دے اور سارے مل کے اس کام کو کریں، مجھے امید ہے کہ اس طرف سے بھی مثبت جواب آئے گا اور ہمارے اپوزیشن ساتھیوں کو ساتھ لے کے آگے چلائیں گے، بہت شکریہ. میں بالکل ہی مختصر کر رہی ہوں، میں یہاں ان خالی کرسیوں سے خطاب نہیں کر سکتی، آپ کا یہ سینڈیکیٹ ایشو ہے، میں خالی کرسیوں سے خطاب نہیں کر سکتی، آج کا آپ کا ایجنڈا، آپ اپنا ایجنڈا ایک دفعہ دیکھیں، آپ کے ایجنڈے میں آج ہے بلوچستان میں حالیہ بارشوں سے ہونے والے نقصانات، امن و امان کی صورتحال، میں کس سے بات کروں، آپ کے یہاں پہ جو اسٹیک ہولڈر ہے، جو آپ کے منسٹر ہے، آپ مجھے بتائیں وہ کہاں پہ ہے، سینڈیکیٹ کو میں لوں، میں کس چیز کو لوں، نہیں میں رسپانسبل لوگوں کی بات کر رہی ہوں، اصغر خان زمرک صاحب ہے قابل احترام ہے، بازی صاحب ہے قابل احترام ہے ہمارے لیے، لیکن اس ایشو پہ جن سے ہم نے بات کری ہم کن سے بات کریں، سینڈیکیٹ کی جو غیر قانونی جو وی سی نے اپنا ایک پورا ایک وہ چینج کر رہے ہیں، اسمبلی کی اس فلور کی عزت نہیں کر رہے، وہ منٹس چینج کر رہے ہیں، اس کے بارے میں میں بات کرتی، میں آج آپ کو یہ ڈبلیو ایچ او کی رپورٹ دکھاتی جس میں صرف 6 سے 7 ڈسٹرکٹ کا انہوں نے کہا ہے کہ کتنے لوگ خوار ہوئے ہیں، در بدر ہوئے ہیں، میں کس چیز کا ذکر کروں، ان خالی کرسیوں سے میں بات کروں، آئی ایم سوری. میرے خیال میں سب نے بہت سارے، میں نے بھی تقریباً 4 گھنٹے ہو گئے، میرے خیال سے اگر اجلاس کو نیکسٹ تھرسڈے کو رکھا جائے تو نہیں اس طرح نہیں ہو سکتا، میں 4 گھنٹے سے سن رہا ہوں، آپ لوگوں کا موقف سامنے آ گیا، سر حاصل بحث مکمل ہو گئی ہے اس موضوعات پر، پرسوں آپ بیٹھ جائیے، اس پر سراسل دونوں موضوعات پر سراسل بحث مکمل ہو گئی ہے، اس پر بحث مکمل ہو گئی ہے، آپ لوگ 4 گھنٹے مسلسل آپ لوگوں نے بات کی ہے، اس میں میں سمجھتا ہوں میرے خیال میں کہ یہ بحث مکمل ہو گئی اس موضوع پر، سپیکر صاحب مجھے 2 منٹ دے دیں میں ان کو جواب دیتا ہوں، جی زمرک صاحب میں ان کو اگر مجھے 2 منٹ دے دیں مہربانی ہوگی، میں آپ کو بتا دوں کچھ چیزیں، ابھی اتنی باتیں کی ہیں ان کو سننے دے، زمرک صاحب کر لیں بسم اللہ، موقع کس نے بات کی یہاں پر، نہیں اس طرح آپ اگر ہاؤس کو سمجھنے نہیں لیں گے تو میں برخاست کرنا چاہتا ہوں، آج ٹھیک ہے نہیں تو ہم والا یہ نہیں ہے کہ یہ اسمبلی آج ختم ہو گئی تو ختم ہو گئی، شاید ٹھیک ہے آج بالکل، میں یہ آپ کے ساتھ تسلیم کرتا ہوں کہ آج ہماری جو نمائندے ہیں وہ ہماری جو حاضری ہے وہ کم ہے، لیکن یہ کہ شاید کوئی اور زمرک صاحب آپ نیکسٹ سیشن میں ان کی حاضری یقینی بنائیں، آپ بات تو سن لیں یار، بات تو سن لیں، اگر آپ بات سنتے ہو ٹھیک ہے نہیں تو زیر صاحب بیٹھ جائیں پلیز، اگر بات سننا ہے ٹھیک ہے، میں آپ کو کچھ کہنا والے ہوں، اگر نہیں تو میں بھی چلا جاؤں گا، دو بیٹے ہم رہیں گے، دیکھو میں آپ کو یہ کہتا ہوں بالکل جو بھی آپ نے مسائل کی ذکر کی، آپ نے جتنے بھی 3 چیزیں جھنڈے پہ لائے
حقیقت ہے یہ, میں نہیں کہتا ہوں کہ یہ ایشوز نہیں ہے صبح کو درپیش, اس سے بھی زیادہ درپیش ہے یہ چیزیں. ہمارے امن و امان کا مسئلہ ہے, ہمارے پی ایس ڈی پی کا مسئلہ ہے, بارشوں سے جو تباہی ہوئی ہے. میں خود گیا ہوں, میں اپنے علاقے میں گیا ہوں, میں بلوچستان کا سارا صورتحال یہ تو دیکھو. اللہ کی طرف سے تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہم لوگوں پہ رحمت ہوئی کہ ایک بارش ہوئی, دیکھو ایک خشک سالی ختم ہوئی. دیکھو یہ آتے ہیں, ابھی میں قلعہ عبداللہ میں ایک بچی کی ڈیتھ ہوئی ہے, پوری قلعہ عبداللہ میں جو بارشیں ہوئی اس کے دوران دیکھو. لیکن میں نے شکر ادا کیا, زمین بھی پھٹ گئی, اتنی زیادہ وہ ہوا ہے. میں نے جا کے خود ان لوگوں کے ساتھ ہیلپ کیا, میں اتنا ہی کر سکتا تھا جو تھا, گورنمنٹ کو رپورٹس دی, سب ڈسٹرکٹ سے رپورٹیں آئی ہوئی ہیں. یہ میں نہیں کہتا ہوں کہ میں اس میں جھوٹ بول رہا ہوں. پرسوں میں نے پوچھا پی ڈی ایم اے والوں سے, عمران زرکون میں نام لوں گا, ان کو میں نے فون کیا, کہتا ہے صرف قلعہ عبداللہ کا رپورٹ رہتا ہے, باقی سارے آئے ہوئے ہیں. پرسوں تو کوئٹہ کے, اس نے یہ بتایا بھی اس میں جھوٹ ہے سچ ہے وہ مجھے پتا نہیں کچھ بات. ہاں بات کرنے دی, میں نے آپ کو فلور نہیں دیا ہے. میں مولانا صاحب کیا غلط ہے آپ بات کرنے دو. آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک قلعہ عبداللہ کی رپورٹ نہیں گئی, آپ کہتا ہے غلط ہے. کیا غلط ہے مجھے یہ بتائے. اسپیکر صاحب جتنے بھی سروے ہیں میں نے خود کیے ہیں, اس میں میں خود گیا ہوں, اجی نواز صاحب خود گئے ہیں, ہمارے اصغر خان صاحب, قلعہ عبداللہ کی بات کرتا ہوں, پھر جتنے بھی بلوچستان میں ڈسٹرکٹ جہاں پہ جو ہے اس بارش کی وجہ سے جو تباہی ہوئی ہے وہ سب کی رپورٹس آئی ہوئی ہیں. اور وزیر اعلیٰ صاحب خود گئے قلعہ عبداللہ میں, میرے خیال سے یہ 18 سال میں قلعہ عبداللہ میں کوئی چیف منسٹر کا پہلا جو گورنمنٹ میں جانا تھا ان کا وزٹ تھا. ان کے والد صاحب پہلے گئے تھے, اس کے بعد کوئی وزیر اعلیٰ قلعہ عبداللہ نہیں گئے. اس نے جا کے خود وہاں پہ اعلان کیا کہ جی مجھے جتنے بھی نقصانات ہوئے میں ان کا ازالہ کر لوں گا, اور جو بھی ایک پیکیج کی صورت میں ان لوگوں کو دوں گا. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی سارا بلوچستان ہم نے ایک سال میں آباد کر دیا ہے, ہم آپ کے ساتھ وہ وعدے کریں جو ہم نبھا نہیں سکتے. میں آپ کو کچھ چیزیں اس طرح کہتا ہوں کہ وہ رپورٹس آئی ہوئی اگر نہیں ہوا تو آپ جب 5 دن کے بعد جو سیشن ہے اس میں پھر پیش کر لیں, اس میں پھر پیش کر لیں. 4 سال ہمارے ساتھ, 4 سال آپ کے ساتھ ہمارے ایک دوسرے کا واسطہ ہوگا. جو جمہوری ہماری جو حق ہے 5 سال اس کو گورنمنٹ کرنے کا, اگر نہیں ہوا ناکام ہوا تو لوگ ہمارے اپنے خود ان کے خلاف ووٹ دیں گے کہ جی یہ حکومت ناکام ہے. اگر حکومت کامیاب ہے تو آپ کو تھوڑا سا تحمل کے ساتھ ہمارے ساتھ چلنے کی جو ہے وہ کر لیں. نہیں وہ تو ٹھیک ہے, وہ تو جو آپ کہتے ہو دیکھ لیں. میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, ٹائم ختم ہو, میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ میرے نالج میں جو چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, یہ آپ ڈکٹیٹ نہ کریں, آپ بیٹھ کے بات نہ کریں, ڈکٹیٹ بھی نہ کریں. آپ لوگ 3 گھنٹے سے کہہ رہے ہیں, میں نے کوئی مداخلت نہیں کی. اگر آپ مجھے 5 منٹ دے دیں میں 5 منٹ سے زیادہ نہیں بولوں گا. آپ کو وہ چیزیں رکھوں گا, پھر آپ آ جائیں میرے ساتھ بیٹھ جائیں, میں آپ کے ساتھ ہوں. میں جو بھی کہتے ہو جو قانون اور رولز کے مطابق, رولز آف پروسیجر کے تحت, یا جو سپریم کورٹ ہے یا جو پلاننگ کمیشن ہے اس کے تحت جو بھی چیزیں سامنے, میں آپ کو بیان کر دوں گا. اگر اس میں کوئی فرق ہے تو آپ آ جائیں مجھے کہہ دیں کہ یہ غلط ہے. میں 5 سال ادھر بیٹھا تھا, 5 سال میں ادھر بیٹھا تھا, نصراللہ زیر ادھر بیٹھے تھے, میں ان کے میں ادھر چیخ رہا تھا, یہی باتیں کر رہا تھا, کوئی اس وقت نہیں سنتا تھا. انہوں نے خود کہا, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, حمل صاحب آپ میرے ساتھ بیٹھے تھے کہ نہیں بیٹھے تھے؟ میں اس وقت بھی 2008 میں گورنمنٹ میں تھا تو میری باتیں کچھ اور ہوتی تھی. نہیں ہم آپ ابھی بھی وہی باتیں کر رہا ہوں, میں اس باتوں سے نہیں آتا ہوں. جب میں کہتا تھا کہ جی پی ایس ڈی پی یہ کچھ فیصلے ابھی آئے ہیں, کچھ فیصلے اس وقت نواب صاحب کے دور میں جناب اسپیکر صاحب نہیں تھے, اس وقت ہم آزاد تھے, نہ کوئی سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا نہ کوئی ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا. یہ ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, میں آپ کو کہتا ہوں 2013 میں جو ہوا ہے اس میں لکھا ہے. میں شاید کچھ کمزور ہوں انگریزی میں, لیکن اتنا جو ہے ایک دو تین چیزیں آپ کو بتا. اگر آپ پورا کہتے ہو 2 لفظ میں کہتا ہوں کہ فنڈز آف ایکسپینڈیچر ٹو بی اسپیسیفائڈ ان دی اینوئل بجٹ سٹیٹمنٹ وائز اے وائز اسکیم فار ڈیولپمنٹ اینڈ ناٹ فار پلیسنگ دیز فنڈز ان دی ہینڈ آف اینی پرسنز بی دا پرائم منسٹر ایم این ایز ایم پی ایز نوٹیبل اور اینی ادر فار پرپز ایکسپینڈنگ ایز پر ہز ویمز اینڈ وشز. اپنی خواہشات کے مطابق نہ ایم این ایز نہ ایم پی ایز, یہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے. اگر آپ اس کو چیلنج کرتے ہیں میں آپ کے ساتھ ہوں. جی تیرہ کا سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, لیکن 2013 میں میرے بھائی اور میں دونوں اپوزیشن میں بیٹھتے تھے اور یہی بات کرتے تھے
کہ ڈاکٹر مالک صاحب اس ٹائم چیف منسٹر تھے, وہ کہتے کہ اپوزیشن کو فنڈ نہیں مل رہے ہیں, نہیں مل رہے, ہمیں فنڈ دینا چاہیے, جبکہ وہ ابھی گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ اپوزیشن کو فنڈ نہیں ملنا چاہیے. نہیں, وہ دے رہے ہیں آپ لوگوں کو, وہ دے رہے ہیں آپ لوگوں کو, اس کی اس نے پہلے بھی بتایا ہے. تو آپ بالکل کہہ دیں کہ زمرہ خان آپ فنڈ لے گئے, اس وقت بھی نہیں ملے, ابھی بھی نہیں مل رہا ہے, ابھی بھی یہ فیصلہ پڑا ہوا ہے. اگر آپ اپنی نشاندہی کر لیں اپنے ڈسٹرکٹ لیول پہ, آپ کے ڈپارٹمنٹس موجود ہیں, آپ کا بی اینڈ آر ہے, آپ کے واٹر سپلائی جو ہے پی ایچ ای ہے, آپ کے ہیلتھ ایجوکیشن, آپ ان کی نشاندہی کرو, اپنے ڈپارٹمنٹس کو بلاؤ, ایک کنسپٹ پیپر کے ساتھ, وہ ادھر ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی پڑا ہوا ہے. آپ ایمانداری سے تو پھر آپ ایسا کریں, ایمانداری سے اپنی بات کر لیں کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اور کیا کہنا چاہتے ہیں. زہرہ صاحب چیئر کو مخاطب ہو جائے, آپ چیئر کو مخاطب ہو جائے, کر کے روانہ کیا گیا. زہرہ صاحب چیئر کو مخاطب ہو جائے, کہنا ہے آپ کہہ لیں. جناب اسپیکر ان کو جو کہنا ہے وہ کہہ لیں. آپ نہیں سننا چاہتے ہیں پھر آپ عدالت میں اپنا کیس عدالت میں کریں. کورٹ صرف ہمارے لیے نہیں ہے, سپریم کورٹ ان پہ بھی لاگو ہوتا ہے. آپ اس کو کہیں کہ ہنفی ہے, اسپیکر صاحب یہ ہماری بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہے, جن کے ساتھ بیٹھنا بھی مجھے آپ اس کے بعد کی بات کرنا تھا, اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے جناب چیئرمین صاحب یہ رونا ہم, میں جب یہ ہماری بات سننے کو تیار ہی نہیں ہے تو میں تو چلا جاؤں گا, واک آؤٹ کر لوں گا. بات تو سنیں ان کی, بات تو سنیں آپ مسلسل آپ لوگ. میں نہیں, نہیں آپ ایسے کر لیں جیسے صاحب یہ عدالت ہے, آپ عدالت میں جائیں اپنے حق حاصل کرنے کی کوشش کریں. ہم آپ کو نہیں دے سکتے تو نہیں دے سکتے, آپ عجیب سی بات کر رہے ہو. آپ یہ دیکھ کے آدھا آدھا گھنٹہ ہر ایک تقریر کرتے ہو, ہم مداخلت نہیں کر رہے, ہم سن رہے. جب ہم کھڑے ہوتے ہیں آپ کیسے ڈکٹیٹ کر رہے ہیں. میں کورٹ کا سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ کو سنا رہا ہوں. میں زمرہ خان نے کوئی فیصلہ تو نہیں کیا اپنی طرف سے. آپ جا کے عدالت موجود ہے, آپ جا کے پلاننگ کمیشن موجود ہے, آپ جا کے سپریم کورٹ موجود ہے, ادھر کر لیں, میں آپ کے ساتھ ہوں. اور میں آپ جانتے ہیں تو پھر آپ ادھر کیوں بات کر رہے ہو؟ اور سب کچھ ہم جانتے ہیں, آپ ہمیں ڈکٹیٹ نہیں کروائے. فلور تے لو, آپ نہیں کر رہے, صاحب فلور لے لو. چلو میں بیٹھ گیا, میں نہیں. آج آج اب مجھے کچھ بات کرنے دیں گے لانگو صاحب؟ یہ ڈسکریشنری فنڈس کے حوالے سے سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے جس کو ہم کراتے بھی ہیں کہ ڈسکریشن پہ پیسے نہیں ہونے چاہیے, تھرو ڈپارٹمنٹس خرچ ہونے چاہیے. بالکل صحیح ہے, متعید کرتے ہیں اس کی. اب ان ساتھیوں کو گلہ یہ ہے, میں خان صاحب کی گزارش کروں کہ پی ایس ڈی پی کے حوالے سے ہمارے ساتھی کہتے ہیں کہ ہمارے اسکیمات جو ہے پی ایس ڈی پی میں شامل نہیں ہو رہے ہیں, جو حلقوں کے, وہی ہمارے حلقوں کے, مطلب یہی ہے تو حلقوں کی بات کر رہا ہوں نا, حلقوں کے اسکیمات شامل نہیں ہو رہے ہیں, اور باقی جو ٹریری بینچز کے حلقوں کے اسکیمات شامل ہو رہے ہیں. زمرک صاحب ایک تو یہ کلیئر کر دے, ایک وہ ڈسکریشنری فنڈز ہے جو کنفیوژن ہو رہی ہے, جو پہلے 30 کروڑ تھے ابھی شاید 10, 20, 50, 15 جو بھی کر رہے ہیں, لیکن وہ سپریم کورٹ پی ایس ڈی پی پر تو کل بحث مکمل ہو گئی تھی, ابھی دوبارہ آپ اس کو. اسپیکر صاحب سر, سر میری یار یہ کہتا ہوں یار, موضوع یہ 4 گھنٹے ہو گئے میں. اچھا پھر تم لوگ 5 دن بعد پھر اجلاس ہے, 5 دن بعد پھر اجلاس, 10 دن بعد پھر. ساتھی جیسے بول رہے ہیں کہ ہم پورا بول نہیں بیٹھے ہیں, تو ایک دن اور اس سیشن رکھ لے, کوئی آسمان تو نہیں گرتا ہے. ساتھی سن لیں گے یہ زمرک صاحب سے, سیشن رکھنا زمرک صاحب کا کام نہیں ہے. آپ بیٹھ جائے, کر رہا ہوں میں اپنی بات نہیں کر رہا ہوں. آپ پھر بلا لیں, آپ پھر بلا لیں اسپیکر صاحب, یہ کیسے نہیں ہو سکتا. ہمیں کمپلیٹ ہو گیا بیس. جناب لانگو صاحب, روا سیشن جو اپوزیشن کی ریکوزیشن پر طلب کیا گیا تھا اجلاس, اس میں 3 موضوعات پی ایس ڈی پی, کل اس پر بحث مکمل ہو گئی. آج بحث کے آغاز ہوتے ہی امن و امان اور بارشوں سے متاثرہ جو نقصانات ہوئے, اس حوالے سے اپوزیشن لیڈر نے سراسل گفتگو کی. اس کے بعد 3 گھنٹہ اپوزیشن کی طرف سے اپنے تحفظات کا اظہار کیا گیا, تجاویز دی گئی, حکومتی موقف سامنے آیا, حکومتی موقف سامنے آیا امن و امان کے حوالے سے, سیلابوں کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پر ان موضوعات پر بحث مکمل ہو گئی ہے, ان موضوعات پر بحث مکمل ہو گئی ہے.
نہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس سیر حاصل بحث بھی ہے, چار گھنٹے مسلسل ہم نے بولے, آپ لوگوں کے تحفظات حکومتی موقف سامنے آیا ہے, اس لیے میں اب میں اسمبلی اجلاس کا پروگریشن آرڈر پڑھ کر سناتا ہوں. ان ایکسرسائز آف دا پاورز کنفرڈ آن می بائی کلاس 3 آف آرٹیکل 54 ریڈ ود آرٹیکل 126 آف دا کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان 1973 آئی امیر عبد القدس بزنجو اسپیکر بلوچستان پروونشل اسمبلی آرڈر دیٹ آن کنکلوژن آف بزنس دا سیشن آف دا پروونشل اسمبلی آف بلوچستان شیل اسٹینڈ پروگرام آن ٹیوزڈے دا 9 اپریل 2019. اب اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کیا جاتا ہے.